अस्सलाम वालेकुम। सीरिया चैनल में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश करें कि जितना भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ। आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर सकते हैं। कभी नहीं भूलें, हम सबकी लाइफ में डिफरेंट तरह की स्ट्रगल्स होती हैं। हम कंपैरिजन करने में बड़े जल्दबाज होते हैं और बड़ी जल्दी से हम कंपेयर करना शुरू कर देते हैं अपनी ज़िंदगी को किसी और की ज़िंदगी के साथ। लेकिन हर किसी की अपनी पेस होती है ज़िंदगी की, अपनी स्ट्रगल्स होती हैं और अपनी जर्नी होती है। कभी किसी के साथ अपने आप को कंपेयर मत करें, चाहे वो सोशल मीडिया पर हो, चाहे इन पर्सन ज़िंदगी में। और हमेशा एक और चीज़ भी याद रखें, कई दफ़ा हमारा सारा फोकस दूसरों की ज़िंदगियों पर डाइवर्ट हो जाता है। उसकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, उसकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, उसने आज क्या किया, उसने क्या अचीवमेंट्स किए, उसके क्या फेलियर्स रहे ज़िंदगी के अंदर। या तो हम फेलियर्स को हाईलाइट करना शुरू कर देते हैं और दूसरे को कमतर समझने की कोशिश करते हैं, या तो उनके सक्सेसेस को अपने ऊपर तारी कर लेते हैं और सोचते हैं कि भाई ये सक्सेस कभी मुझे नहीं मिल सकता, या उससे हसद करने लग जाते हैं, जलने लग जाते हैं। हमेशा अपनी ज़िंदगी को सुधारने की, इम्प्रूव करने की कोशिश करें, अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें, अपने गोल्स, अपनी इंडिविजुअल अचीवमेंट्स के ऊपर काम करें और दूसरों को सिर्फ अच्छी बातें करें उनके साथ, अच्छी उनके लिए ख्वाहिशात रखें, अच्छी दुआएं उनके लिए दिल में रखें। इसी के साथ और इसी पैगाम के साथ, इसी सोच के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आगाज़ करते हुए सबसे पहले मौसम के हवाले से बात कर रहे थे। फैसलाबाद शहर के अगले 24 घंटे में फैसलाबाद शहर के मौसम की क्या सूरत हाल होंगी। अगर मैं बात करूँ ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर की तो 44 डिग्रीज रहेगा। इसी के साथ कम से कम टेम्परेचर रहेगा 30 डिग्रीज। ओवरऑल अगर हम बात करें यूवी इंडेक्स की, आज 7 है, लेकिन जब मैं आ रही थी तो मैंने नोटिस किया कि आज धूप नज़र नहीं आ रही थी। इनफैक्ट धूप कम थी, लेकिन फिर भी 7 यूवी इंडेक्स है, जिसका मतलब है कि सन प्रोटेक्शन का इस्तेमाल लाजमी है। साथ ही अगर आपने सनलाइट, डायरेक्ट सनलाइट में आपने वक्त गुजारना है तो आपने सन ग्लासेस का इस्तेमाल भी लाजमी तौर पे करना है, या कोई कैप का इस्तेमाल करें। अगर मोटर बाइक पर ट्रैवल कर रहे हैं, लाइट कलर का कोई कपड़ा अपने सर के ऊपर लपेट लें और कोशिश करें कि फुली कवर्ड आप कपड़े पहने, गर्म कपड़े नहीं लेकिन फुली कवर करें अपनी स्किन को, बिकॉज सन बर्न बड़ा जल्दी हो जाता है। इतनी धूप तेज़ होती है कि फौरी तौर पे आपको सनबर्न हो जाता है। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं, कॉटन, लाइट ब्रीथेबल मटेरियल्स का इस्तेमाल करें ताकि आप गर्मी से अपने आप को बचा सकते हो, गर्मी की शिद्दत से अपने आप को बचा सकते हो। पानी की एक ठंडी बॉटल अपने साथ कैरी करें। दिन के थ्रू आउट अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें। ठंडी ड्रिंक्स अपनी डेली रूटीन के अंदर ऐड करें, चाहे वो शिकंजी के हवाले से हो, डिफरेंट और भी ठंडी ड्रिंक्स होती हैं जो कि हमारे घरों में बनती हैं, उनको अपने या तो साथ कैरी कर लें किसी बॉटल के अंदर। अगर घर से बाहर रहने वाले अगर घर में हैं तो लाजमी तौर पर उसको ज़्यादा से ज़्यादा पीने की कोशिश करें। अगर हम हवा की बात करते हैं तो इस वक्त 11 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से हवा चल रही है और हल्की हल्की हवा इनफैक्ट महसूस भी हो रही थी आज सुबह। तो आई डोंट नो आगे चलते हुए मौसम किस तरह से तब्दील होता हुआ नजर आएगा। अगर हम बात करते हैं बारिश के हवाले से तो थोड़ी सी बारिश अगले 24 घंटे में एक्सपेक्टेड है, लेकिन आपको पता है फैसलाबाद शहर का मौसम बड़ा ही अनप्रिडिक्टेबल होता है। कभी बारिश हो जाती है, कभी नहीं होती है। और पिछले कुछ अगर हम हफ्तों की बात करते हैं, बिल्कुल थोड़ी सी बारिश हमने फैसलाबाद शहर में देखी है। इन कंपैरिजन अगर हम लाहौर या इस्लामाबाद या पंजाब के दूसरे शहरों की तरफ देखते हैं तो एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर बारिश हमें देखने को मिली और मौसम भी काफ़ी बेहतर हो जाता है बारिश के बाद। तो देखते हैं फैसलाबाद शहर का मौसम किस तरह से तब्दील होता है। अगर हम विजिबिलिटी की बात करें तो 4 किलोमीटर्स है और बिल्कुल हल्की सी हेज़ की वजह से विजिबिलिटी इंपैक्ट हो रही है। आगे चलते हुए किस तरह से मौसम तब्दील होगा देखते हैं कि आज के दिन में बारिश हमें नज़र आती है या नहीं आती है। एक दिन एक नेकी में जहाँ पर हम एक पॉजिटिव ख्याल, एक पॉजिटिव मैसेज की बात करते हैं। मुफ्ती अहमद अली हमारे साथ मौजूद होंगे, चलते हैं उनकी तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 लोग दीन को बड़ा नुकसान देते हैं। 3 अशख़ास ऐसे हैं जो अल्लाह और उसके रसूल के दीन को बड़ा नुकसान देते हैं। उनमें से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, वो फ़क़ीह आदमी जो फ़क़ीह हो लेकिन फासिक फाजिर भी हो, यानी शरीयत पर ख़ुद अमल न करता हो, लोगों को फतवे देता हो। दूसरा वो शख्स जो दीन को बड़ा नुकसान पहुँचाता है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हुक्मरान हो और जालिम हो, हुक्मरान हो और जालिम हो। और तीसरा वो शख्स जो दीन को नुकसान पहुंचाता है वो मुज्तहिद है जो जाहिल हो। इसलिए जालिम बादशाह न बनना, जालिम बादशाह न बनना,
یہ سوچ لینا ایک نہ ایک دن اللہ کو جواب دینا پڑے گا. اللہ مجھے بھی آپ کو بھی ان 3 خصلتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اسی پیغام کے ساتھ آج کے دن کا آغاز کرتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ جہاں تک ہو سکتا ہے پازیٹیو چیزوں کی بات کریں. زندگی میں نگیٹیوٹی اور دنیا میں نگیٹیوٹی کو کم نہیں کیا جا سکتا, نہ ہی ہمارا کنٹرول ہوتا ہے اس پر کہ دنیا میں کیا چل رہا ہے یا ڈفرینٹ سچویشنز میں کیا چل رہا ہے انفیکٹ. لیکن ہمارا اپنے اوپر ضرور کنٹرول ہوتا ہے, ہمارا اس بات پہ ضرور کنٹرول ہوتا ہے کہ ہم کس طرح سے اپنی زندگی کو بہتر کر سکتے ہیں, کس طرح سے ہم خود بہتر انسان بن سکتے ہیں, اور اپنا ایٹیٹیوڈ, اپنا رسپانس کس طرح سے امپروو کر سکتے ہیں لوگوں کی طرف, زندگی کی طرف, اور زندگی میں جو ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں اس کی طرف. آج اگر ہم اسپیسیفکلی بات کریں, آپ کو پتہ ہے فیصل آباد شہر کی اگر ہم بات کرتے ہیں ڈفرینٹ ایشوز کی وجہ سے, چاہے وہ ہم پاپولیشن گروتھ کی بات کریں یا پھر ہم ریسنٹ پولیٹیکل چینجز یا مہنگائی, انفلیشن کی بات کریں, آج کے وقت میں کرائم کی جو نمبرز ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. آف کورس بڑی ہی پریشانی کی بات ہوتی ہے, کیا ہم اپنے گھر سے جب نکلتے ہیں سرٹن ٹائم کے اوپر کیا ہم سیف محسوس کرتے ہیں. خواتین کے حوالے سے بھی بات کریں گے, خواتین کی سیفٹی کے حوالے سے کرنٹلی فیصل آباد میں کیا صورتحال ہے, پولیس کے حوالے سے کیا صورتحال ہے. ایون دو آپ کو یاد ہوگا کچھ ہی دن پہلے ہمارے شو میں ڈسکس کیا گیا تھا کہ کس طرح سے ایون دو انچارج جو ہیں ان کو چینج کر دیا گیا ہے, لیکن ابھی تک کوئی بھی اپوائنٹ نہیں کیا گیا ہے فیصل آباد شہر میں. اس حوالے سے بھی بات کریں گے کرنٹلی ہم کہاں پہ اسٹینڈ کرتے ہیں. اس طرح سے اگر ہم فنڈنگ کی بات کرتے ہیں, کیا اس نئی گورنمنٹ کے دورانیے میں ہمیں فنڈنگ فیصل آباد شہر کی طرف, پولیس کی طرف, کرائم کنٹرول کی طرف ہوتی ہوئی نظر آئے گی. سیف سٹی فیصل آباد جس طرح سے لاہور میں آلریڈی اسٹارٹ کر دیے گئے, کیا فیصل آباد شہر میں بھی یہ ہوتا ہوا نظر آئے گا کسی پوائنٹ پر, جس کے بعد آف کورس ہم سیفٹی کے حوالے سے یا کرائم کے حوالے سے, کرائم جو ہوتے ہیں اس کے بعد ان کی انویسٹیگیشن کے حوالے سے کافی ساری چیزیں آسان ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. تو آج کے ڈسکشن کا آغاز کرتے ہوئے آئی تھنک سب سے پہلے سیف سٹی کی طرف آ جاتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ سیف سٹی کی کرنٹلی کیا صورتحال ہے اور کس طرح سے چیزیں کس ڈائریکشن میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس ڈسکشن کے لیے ہمارے ساتھ بہت ہی خاص مہمان آج ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسٹوڈیو کے اندر. میں جلدی سے آپ کا انٹروڈکشن کرا دیتی ہوں. ہمارے ساتھ وقاص بیگ موجود ہیں جو کہ کرائم رپورٹر ہیں. وقاص آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو میں. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, ہمارے شو کے لیے وقت نکالا. اور میں یہاں پہ یہ ضرور ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ وقاص بہت ہی ٹیلنٹڈ ہیں اور بہت ہی ایکسپیرینسڈ بھی ہیں. آپ کی بہت ایکسپرٹیز ہے کرائم کو لے کر, ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کو لے کر فیصل آباد شہر کے حوالے سے. تو میں ضرور چاہتی ہوں آپ ہمیں بتائیں کہاں پر ہم کرنٹلی اسٹینڈ کرتے ہیں اور کس ڈائریکشن میں آپ کو چیزیں جاتی ہوئی نظر آتی ہیں. ہاں بالکل فاطمہ, بہت شکریہ. آج موضوع جو ہے وہ بڑا مزے کا شروع کیا آپ نے. سب سے پہلے سیف سٹی کا نام لیا, تو سیف سٹی کے حوالے سے میں بتاؤں کہ فیصل آباد میں سیف سٹی پروجیکٹ کے نام جو ہے وہ بڑے ایسے گونجتا رہا کہ فیصل آباد میں سیف سٹی پروجیکٹ جو ہے وہ ہوگا, لیکن گورنمنٹ لیول پہ کوئی سیف سٹی پروجیکٹ جو ہے وہ فیصل آباد میں موجود نہیں ہے. شہر کے 8 بازاروں کی حد تک جو ہے وہ سی سی ٹی وی کیمراز لگائے گئے تھے تاکہ 8 بازاروں کو مانیٹر کیا جا سکے, لیکن آئی تھنک سو کہ وہ بھی کچھ سی سی ٹی وی کیمرے خراب ہونے کے باعث اور کچھ انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث جو ہے وہ بھی منصوبہ فلاپ ہوتا رہا. ابھی صورتحال یہ ہے کہ کوہ نور اور ڈی گراؤنڈ کی سائٹ پہ تاجر برادری نے مل کے کچھ کیمرے لگائے تھے اور پولیس کو باقاعدہ اس میں انوالو کیا تھا کہ آپ جو ہے اس کو سیف سٹی پروجیکٹ کے طور پہ لیں اور انہی کیمروں کی مدد سے ان علاقوں کی مانیٹرنگ کی جائے. آفیشلی سیف سٹی جس طرح لاہور میں ہے, جس طرح دیگر شہروں کے اندر ہے, اسلام آباد میں ہے, کہ کیمرہ سے آپ ہر شخص کی جو موومنٹ ہے اس کو مانیٹر کر رہے ہیں. کسی بھی جرم ہونے کی صورت میں آپ فوری طور پہ اس کو جو ہے ٹیک اپ کر سکتے ہیں اور کسی بھی شخص کی شناخت کر سکتے ہیں, اس کے آنے جانے کا راستہ اور اس کی لوکیشن تک دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ ایسا کوئی سین نہیں ہے. فیصل آباد کی تمام شاہراہیں جو ہیں وہ سی سی ٹی وی کیمروں سے محروم ہیں. 8 بازاروں کے اندر موجود کیمرے جو ہیں وہ بھی فلی ایکٹیو جو ہیں وہ نہیں ہیں. ڈی گراؤنڈ اور کوہ نور کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو وہاں پہ تاجر برادری کی جانب سے چونکہ ریسنٹلی ہی لگائے گئے کیمرے تو وہ کچھ حد تک فعال ہیں, لیکن ان سے بھی اس طرح سے مدد نہیں لی جا رہی جس طرح سے لاہور سیف سٹی پروجیکٹ سے لاہور انتظامیہ, لاہور پولیس جو ہے وہ مدد لیتی ہے. تو فیصل آباد میں سیف سٹی کے نام پہ جو باتیں ہوئیں وہ ابھی تک باتوں کی حد تک محدود ہیں, کاغذی دعوے ہیں, کاغذی جمع خرچ ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. شہریوں کو اس وقت سیف سٹی جیسے ایک بہترین منصوبے کی ضرورت ہے جس میں وہ خود کو سیکیور فیل کر سکیں, وہ اپنے سفر کو بہتر محفوظ سمجھ سکیں. اسی طرح اگر خواتین کی جو مارکیٹس ہیں ان کے اندر یہ چیزیں جو ہیں بہت ضروری ہیں, چونکہ خواتین کی مارکیٹ کے اندر بہت سے پرابلمز ایسے ہوتے ہیں جن کا بعد میں نہ تو کوئی ثبوت ہوتا ہے نہ گواہ ہوتا ہے. تو ان تمام چیزوں کے لیے جو ہے سیف سٹی پروجیکٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. لیکن فی الحال تک اگر بات کی جائے تو فیصل آباد میں اس پہ زیرو پروگرس ہے انتظامیہ کی اور سیف سٹی پروجیکٹ. ہاں محرم یا اس طرح کی جب ایکٹیویٹیز آتی ہیں, عید آتی ہے, عید مارکیٹ چاند رات ہوتی ہے,
اس وقت کچھ کیمرے جو ہیں فعال کر لیے جاتے ہیں یا پولیس وین ایسی کھڑی کر دی جاتی ہیں جن کے فرنٹ پہ کیمرہ نصب ہے تاکہ کچھ حد تک مانیٹرنگ جو ہے وہ کی جا سکے. لیکن فلی طور پہ سیف سٹی کی اگر بات کی جائے تو وہ ایکٹیو نہیں ہے فیصل آباد میں. اور آئی تھنک سو کہ اس بار بھی سیف سٹی فیصل آباد پروجیکٹ کے لیے کسی قسم کے فنڈز جو ہیں وہ جاری نہیں کیے گئے. اور آنے والے سالوں میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ شاید فیصل آباد کے جو اراکین اسمبلی ہیں ان کو کچھ خیال آئے اور فیصل آباد کی سیفٹی پہ کام ہو. لیکن فی الوقت تک شہری جو ہیں وہ یا تو اپنی مدد آپ چل رہے ہیں یا پھر کچھ تاجر برادری کی جانب سے, دکانداروں کی جانب سے اپنی اپنی دکانوں پہ کیمراز جو ہیں وہ نصب کیے گئے ہیں, ان سے مدد لی جاتی ہے. وکاس, بڑا ہی امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ آئی تھنک اس پہ تھوڑی کلیریفیکیشن ہمیں ضرور دیجیے گا. کیا آلریڈی جو پوسٹ ہیں, آف کورس آپ کو پتہ ہے کہ پورا رجیم چینج ہو رہا ہے, اور چاہے وہ ہم اپنے جو ادارے ہیں انفورسمنٹ اداروں کی بھی بات اگر ہم کرتے ہیں, کیا جو نئے آفیسرز اپوائنٹ کیے گئے ہیں وہ آلریڈی فیصل آباد شہر میں موجود ہیں؟ ڈیفینیٹلی جو نئے آفیسرز, خاص طور پہ اگر لا انفورسمنٹ اداروں کی بات کی جائے تو جتنے نئے آفیسر جو ہیں تعینات کیے گئے تھے وہ تمام فیصل آباد میں موجود ہیں, اپنی اپنی جائے تعیناتی پہ وہ جوائننگ دے چکے ہیں. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بہت زیادہ ورک کیے جانے کی ضرورت ہے. اگر ہم ریسنٹلی صرف 4 دنوں کی بات کر لیں, چونکہ کچھ دن پہلے بھی جب اسی سیٹ پہ ہم بیٹھے تھے تو ہم نے بات کی تھی کرائم کے حوالے سے, تو میں بتاؤں کہ صرف ہمارا ایک علاقہ ہے تھانہ ملت ٹاؤن کا. اوورال پولیس اسٹیشن جتنے 44 پولیس اسٹیشن موجود ہیں شہر میں ان کو چھوڑ کے, جو ایک پولیس اسٹیشن ہے اس کی حدود میں سیم ڈے کے اندر جو ہے ایک ہی دن میں ایک 50 لاکھ کی واردات ہوتی ہے ڈکیتی کی, ایک 18 لاکھ کی واردات ہوتی ہے. اسی دن میں اسی تھانہ کی حدود کے اندر 3 مرڈر ہو جاتے ہیں. لیکن ان 5 اہم مقدمات میں کسی ایک بھی ملزم کو گرفتار نہیں کیا جاتا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کی جو باتیں ہیں, جو دعوے جس طرح سے کیے جاتے ہیں کہ ملزمان جو ہیں ان کو کسی صورت نہیں چھوڑا جائے گا, تو ملزمان گرفتار ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. پولیس کو خود کو تیز کرنا ہوگا بنسبت چوروں اور لٹیروں کے, چونکہ میں اس چیز کا ہمیشہ اس چیز پہ نظر رکھتا ہوں. گزشتہ اگر ہم صرف 24 گھنٹے کی بات کر لیں تو فیصل آباد سے 37 شہریوں کی موٹر سائیکلیں چوری ہو گئی. اب دیکھیں کہ پولیس کی نفری موجود ہے, پولیس اسٹیشنز موجود ہیں, لیکن اس کے باوجود ایک بڑی تعداد میں لوگوں کو ان کی قیمتی اشیاء سے محروم کر دیا جاتا ہے. تو اس میں مقدمات بھی تاخیر سے درج ہو رہے ہیں, خاص کر موٹر سائیکل چوری کے مقدمات جو ہیں ان میں ڈیفینیٹلی ڈیلے جو ہے وہ کیا جاتا ہے مسلسل, کہ ایک دن کا مقدمہ جو ہے وہ چوتھے دن درج ہو. تو دوسری جانب چور جب اتنے بے لگام ہو جائیں تو شہری خود کو غیر محفوظ تصور کرتے ہیں. تو پولیس کو اس چیز کو بھی چینج کرنا ہوگا. رجیم چینج ایک الگ میٹر ہے, لیکن یہاں کی مقامی عوام کا جو معاملہ ہے وہ یہی ہے کہ پولیس اپنی پیٹرولنگ کو بڑھائے, پولیس اپنی گشت کو بڑھائے اور کسی بھی طریقے سے جو ہے شہریوں کی جان و مال کا تحفظ جو ہے وہ فراہم کرے. وکاس, جب ہم بات کرتے ہیں نفری کے حوالے سے اور اسپیشلی فنڈنگ کے حوالے سے, کیا اس گورنمنٹ کے دورانیہ میں یہ چیزیں آپ کو امپروو ہوتی نظر آتی؟ فیصل آباد شہر کی پاپولیشن بھی گرو ہو رہی ہے, اور جس طرح سے پاپولیشن بڑھتی ہے ویسے کرائم ریٹ آپ کو معلوم ہے کہ آف کورس ریٹس بڑھتے ہیں, چیزوں میں انفلیشن, مہنگائی زیادہ نظر آتی ہے, اور اس کے بعد کرائم ریٹس بھی بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. کیا فنڈنگ کے حوالے سے کوئی بہتری نظر آ رہی ہے آپ کو؟ نہیں, ابھی تک تو اگر کہا جائے تو گزشتہ روز جو ہے چونکہ وفاقی بجٹ پیش ہوا اور پنجاب کا بجٹ جو ہے وہ ابھی پیش ہونا باقی ہے. تاحال پنجاب پولیس کے حوالے سے اگر فیصل آباد میں کہا جائے تو کوئی خاص بہتری نہیں آئی کہ فنڈنگ جاری کی گئی ہو. بہت سے پولیس اسٹیشن ہمارے ایسے ہیں جن کو فوری طور پہ, مطلب یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایمرجنسی بنیادوں پہ ان کو فنڈنگ کی ضرورت ہے. ان کی بلڈنگیں انتہائی خستہ حال ہو چکی ہیں. وہاں موجود اہلکار جو ہیں وہ ڈیوٹی کے رسک کے ساتھ ساتھ جو ہے جہاں بیٹھ رہے ہیں اس بلڈنگ کے رسک میں بیٹھ رہے ہیں, اپنی زندگیاں داؤ پہ لگا کے وہ اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود ان تھانوں کی صورتحال جو ہے اس کو بہتر نہیں کیا جاتا. بالکل, ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, فیصل آباد شہر سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی, کون بات کر رہے ہیں؟ میں مرتضیٰ نقوی بات کر رہا ہوں. جی میں پراپر آپ کا پروگرام دیکھتا ہوں. بالکل جی, بتائیے گا, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یا کچھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ فاطمہ, میں وقات میجر سے سوال کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے ہمارے یہاں پہ جو بچے گھروں میں تھے چائلڈ لیبر کے طور پہ, اگر انہیں کو چھوٹی موٹی چوٹ لگ جائے تو جس کے گھر میں کام کر رہے تھے پولیس اس کا جینا حرام کر دیتی ہے, زیادہ پنجاب بھی نوٹس لے لیتے ہیں, پھر بہت سے کام ہو جاتے ہیں. اب اس میں جو لوگ اپنے بچے چھوڑ کر جاتے ہیں گھروں میں, ان کے خلاف کاروائی کیوں نہیں ہوتی؟ کیا وہ ملزم نہیں ہیں جن کے وہ بچے ہوتے ہیں وہ فوری مظلوم اور معصوم بن جاتے ہیں؟ یعنی جیسے ہی اگر کسی بچہ گھر میں کام کر رہا ہے, وہ سیڑھیوں سے گر گیا خدا نہ خواستہ, تو اس کے بعد پولیس ایکٹیو ہو جاتی ہے, اوپر تک نوٹس ہو جاتے ہیں, آئی جی پنجاب نوٹس لے لیتے ہیں. تو اس میں جو بچے جن کے بچے ہیں, جن کے وہ بینیفیشری ہوتے ہیں, والدین بینیفیشری ان بچوں کے,
जैसे ही ये चोट लगती है वालिदैन मासूम हो जाते हैं, जिसके घर में काम हो रहा था बेचारा मजलूम हो जाता है, उसका पूरा टब्बर खानदान जो होता है वो अब जेल में दे देते हैं। एक तो इसके बाद है, दूसरा खुली कचहरियां जो पुलिस लगाती है उसमें टाउट माफिया अपनी दरखास्तें देता है, पूरी तरह से उससे इंटरटेन होता है और ऐसा अच्छा दाव लगता है उनका खुली कचहरी में कि अफसरानंदे हो तो उस पर सिग्नेचर करते हैं। ऐसी ऐसी औरतें भी मौजूद है तो 90 मुकदमात में मुद्दइया हैं और वो भी खुली कचहरी की पूरी बेनिफिशरी होती है। इस पे मैं रिपोर्टर साहब से पूछूंगा कि क्या इस मामले को नहीं उठाना चाहिए, ये बच्चों के वालिदैन वाला और ये जो टाउट माफिया खुली कचहरी में इंटरटेन होता है, इसके हवाले से बताइए। बिल्कुल जी, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। हमारे कॉलर ने दो चीज़ों के हवाले से बात करनी चाहिए, जो कि ओपन कोर्ट के हवाले से खुली कचहरी और साथ ही साथ जो हाउस हेल्प की आई थिंक वो बात करना चाह रहे थे, जहाँ पर डिफरेंट तरह के इंसिडेंट सामने आए हैं, जहाँ पर चोट लग गई या अगर किसी तरह का हादसा हो गया उसके बाद पुलिस इन्वॉल्व हो गई या पंजाब गवर्नमेंट इन्वॉल्व हो गई। वकास मैं चाहूँगी आप इस पर अपना ओपिनियन पहले शेयर करें। हाँ बिल्कुल, इसमें मुर्तज़ा नकवी साहब ने बहुत अच्छे पॉइंट जो हैं वो रेज़ किए हैं और ये हर शख्स शायद नहीं सोचता इन पॉइंट्स पे। चूँकि पहला जो उनका पॉइंट है वो बड़ा वैलिड है कि जब भी किसी घर पे काम करते हुए कमसन बच्चे को चोट लगती है तो चाइल्ड प्रोटेक्शन, चाइल्ड वेलफेयर की जानिब से जो है बच्चे का साथ दिया जाता है, बच्चे के वालिदैन का साथ दिया जाता है, लेकिन कभी ये नहीं सोचा जाता कि ये बच्चा जो 3 साल से एक ही घर में काम कर रहा है, इसकी तनख्वाह कौन खा रहा है, इसके बेनिफिशरीज कौन हैं, इनके वालिदैन ने क्यों इनको यहाँ पे जो है वो नौकरी पर रख छोड़ा है, चूँकि बहुत कम उम्र है। तो बाकायदा ये कानून भी मौजूद है कि जिनके घर पे काम कर रहे हैं उनके खिलाफ तो कार्रवाई होगी, लेकिन जो काम करवा रहे हैं बच्चे से उसके खिलाफ भी कार्रवाई होना ज़रूरी है। लेकिन ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। हमारे यहाँ जब भी कार्रवाई होती है मालकान के खिलाफ होती है या ऐसे शख्स के पास जिसके पास बच्चे जो हैं वो काम कर रहे हैं। दूसरी जानिब मैं अगर कहूँ कि वालिदैन के खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला तो वो अभी तक फैसलाबाद में कहीं दिखाई नहीं दिया, चूँकि गुज़िश्ता दिनों भी हमने देखा थाना सिविल लाइन की हदूद से एक कमसन बच्ची जो है वो किसी के घर से मालकन की मार और डांट डपट की वजह से भागी, 2-4 घंटे तक वो जेल रोड पर बैठी रही, किसी ने देखा, पुलिस को इतला दी। अब पुलिस ने जब उसके वालिदैन का पता करने की कोशिश की तो पता ये चला जनाब कि उसकी सिर्फ वालदा है, वालिद उसके जो हैं वो नहीं है, शहर के अंदर नहीं है और शहर से बाहर होने के बायस वालिद नहीं आ सकते, वालदा ज़ईफ़ होने के बायस नहीं आ सकती। लिहाजा पुलिस स्टेशन में बच्चे को रिकवर करने के लिए बच्ची का मामू जो है वो पहुंचा। उस पर मेरी SHO से भी बात हुई, उन्होंने कहा जी कि हम बच्ची को उसके मामू के सुपुर्द नहीं करेंगे टिल डैट कि जब तक बच्ची की वालदा जो है वो नहीं आती या बच्चे का वालिद नहीं आता। लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो अभी तक नहीं की। फैसलाबाद पुलिस को इस तरह की एक्टिविटीज़ पर नज़र रखनी होगी और ऐसे अफराद के खिलाफ भी कार्रवाई ज़रूर करनी होगी जो कि अपने बच्चों को, अपने कमसन बच्चों को जो है अपने रिस्क का सबब बनाते हैं और उनको लोगों के घरों पे काम करने के लिए छोड़ देते हैं। फिर वहाँ पे मुख्तलिफ हादसात और वाक़यात जो हैं ये रूटीन का हिस्सा है। हर महीने इस तरह के 3 से 4 केसेस जो हैं वो देखने को मिलते हैं। जबकि ओपन कोर्ट के हवाले से भी हमारे कॉलर ने बात दूसरी जो उन्होंने बात की और ये मैं समझता हूँ कि बहुत वाज़ेह किसी न किसी हद तक अफसरान को पता है। ये जो टाउट माफिया वाली इन्होंने बात की कि ओपन कोर्ट के अंदर टाउट माफिया जो है वो मौजूद होता है और बहुत से अफसरान से अपने फ़ायदे निकलवा लेता है सिर्फ एक ओपन कोर्ट के चक्कर में। अब ओपन कोर्ट चीज़ क्या है? सबसे पहले तो ये कि ओपन कोर्ट को जो है IG पंजाब की जानिब से ऑर्डर है, हर ऑफिसर को ये शो करवाना है कि जी मैंने ओपन कोर्ट की, उसकी जो है पिक्चर्स, उसकी वीडियोस जो हैं वो IG पंजाब तक पहुंचती हैं कि जितनी कही गई थी या उससे ज़्यादा या उससे कम हमने ओपन कोर्ट जो है वो की हैं, शहरियों के मसाइल सुने हैं। अब दूसरी तरफ बात यह है कि जब ओपन कोर्ट किसी भी थाने के अंदर, खास CPO की ओपन कोर्ट हो, तो बजट फंडिंग खुद सी मालूम है कि महकमा की जानिब से फंडिंग नहीं दी जाती पुलिस स्टेशन को, भाई आप मतलब ओपन कोर्ट का इंतज़ाम करें। डेफिनेटली चेयर्स लगनी है, वहाँ पे शामियाने लगने हैं, वहाँ पे साउंड का इंतज़ाम होना है। तो ये तमाम काम कहाँ से होता है? ये अफसरान इस पे सिर्फ अपनी आंखें बंद किए बैठे हैं। मैं ये कह सकता हूँ कि उनके इल्म में है, उनके नॉलेज में है कि जब भी किसी SHO पे ये जिम्मेदारी दी जाती है कि आज ओपन कोर्ट है, आपने तमाम इंतजामात करने हैं, तो वो डेफिनेटली अपनी जेब से नहीं करता। वो फिर जो इलाके के टाउट माफिया हैं, वो लोग जो किसी न किसी छोटे जराइम में मुलव्विस हैं या वो अपना फ़ायदा लेना चाहते हैं, और कुछ हद तक 20% के करीब मैं समझता हूँ शौकीन अफराद जिनकी कोशिश होती है कि वो अफसरान से मिलें, ये उस तमाम तर पैसे की जिम्मेदारी जो है वो लेते हैं और फिर ओपन कोर्ट जो है वो होती है। ओपन कोर्ट के अंदर मोस्टली वो लोग चाहते हैं, उन्हीं को बैठने दिया जाता है जो SHO के हक़ में बोलेगा, जो मुतलका थाने की पुलिस की तारीफ़ करेगा। बहुत कम हम देखते हैं किसी भी ओपन कोर्ट के अंदर कोई एक शख्स ऐसा होता है जो उसी थाने के खिलाफ या उसी थाने में तैनात SHO के खिलाफ कंप्लेन लेके पहुंचता है।
بہت سی بات کر لیں، اکثر اوپن کورٹ میں ہم بھی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو یہی دیکھتے ہیں کہ شہری جو بھی اٹھتا ہے سی پی او سے یا کسی ایس پی سے یا ڈی ایس پی سے سوال کرتا ہے یا اس سے ہم کلام ہوتا ہے تو اس کو یہی کہتا ہے جی کہ آپ کا متعلقہ انچارج جو ہے وہ بہت اچھا ہے. ایکچولی یہ سچویشن نہیں ہے. کوئی بھی تھانے کا جو انچارج ہے، کسی بھی پولیس چوکی کا جو انچارج ہے، اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میرے حدود میں اگر اوپن کورٹ ہو رہی ہے تو لوگ میرے آفیسر کے سامنے میرے حق میں بات کریں. اینڈ جب بریک سے واپس آئیں گے تو چائلڈ ویلفیئر اینڈ چائلڈ لیبر کے حوالے سے کیا لاز ایگزسٹ کرتے ہیں اس کے اوپر بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے بریک لیتے ہیں. کہیں مل جائے گا ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. سٹی 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آپ کو پتہ ہے ہم نے ڈفرینٹ ایشوز کی بات کی جو کہ آف کورس پولیس سے ریلیٹڈ ہیں، کرائم سے ریلیٹڈ ہیں، فیصل آباد شہر کے لے کر. آگے بڑھتے ہوئے ہمارے ایک بڑا ہی امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ مجھے لگا کہ شاید ڈسکس ہونا چاہیے، وہ چائلڈ لیبر کے حوالے سے. آئی ڈو تھنک کہ ہم انف بات نہیں کرتے ہیں، جہاں پر ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ بچے کم عمر بچے ہمیں کام کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، ویجز لیتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، ان کو جابس پر بھی رکھا جاتا ہے اور پراپر امپلائمنٹ ایکچولی میں وہ کر رہے ہوتے ہیں. کسی بھی گھر میں جیسے کام کر رہے ہوتے ہیں، شاپس کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں، ڈھابوں پر کام کر رہے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ ٹرانسپورٹ کمپنیز کے ساتھ وہ ایسوسیٹیڈ ہوتے ہیں. بڑی پریشانی کی بات ہے بیکاز ایک بچے کو اپنا بچپن گزارنے کی پوری اجازت ہونی چاہیے. اس کو پورا حق ہے کہ وہ اپنا بچپن بغیر کسی فکر کے، بغیر کسی ٹینشن کے گزار سکتا ہو. اور یہ ٹینشنیں جو ہوتی ہیں جو فائنینشیل ایشوز کے حوالے سے ہوتے ہیں یا کمانے کے حوالے سے، آئی تھنک ایک پوائنٹ آتا ہے زندگی میں جب ہم سب کو یہ فیس کرنی پڑتی ہے، لیکن وہ بچپن نہیں ہونا چاہیے. کسی بھی بچے سے اس کا بچپن نہیں چھینا جانا چاہیے اور یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ ہوتا ہے، ہوتا آیا ہے بہت وقت سے. میں نے سوچا کیوں نہ اس بارے میں ہم ضرور بات کریں، ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کریں کہ کیا پروٹیکشن لاز موجود ہیں. اور جس طرح وکاس مجھے آپ کی بات بڑی اچھی لگی کہ ہم یہ تو دیکھتے ہیں کہ اچھا بھائی گھر والوں کی طرف سے کیا ہے. آئی تھنک وہ بھی بالکل اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اگر آپ کے گھر میں کوئی بچہ موجود ہے تو کس طرح سے آپ اس کو ٹریٹ کریں. لیکن وہ لوگ جنہوں نے اسے وہاں بھیجا، جو اس کو چھوڑ کے گئے، جو اس کے والدین ہیں، اس کے کیئر ٹیکرز ہیں، اس کے گارڈین ہیں، ان کی کیا رسپانسبلٹی ہے؟ ہمارے ملک میں ایسے کوئی لاز موجود ہیں جو کہ ان بچوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنائے گئے؟ ڈیفینیٹلی بچوں کی پروٹیکشن کے لیے لاز جو ہیں ہمارے ہاں موجود ہیں اور بڑے پاورفل ہیں اگر ان پہ کام ہو تو. اگر آپ کو ایک یاد ہو طیبہ تشدد کیس جو ہے تو بڑا ہائی لائٹ ہوا تھا بالکل پاکستان میں. بالکل. کچھ دو کیسز آئی تھنک بہت ہائی لائٹ ہوئے ہیں. ہمارے ہاں یہی قابل افسوس بات ہے کہ جو چیز ہائی لائٹ ہو جاتی ہے ہم صرف اسے ہی انصاف فراہم کرتے ہیں. بہت سی چیزیں جو دب جاتی ہیں اس پہ بات کرنے کی کوشش بھی نہیں کرتے. چائلڈ لیبر کے حوالے سے اگر بات کی جائے، چائلڈ کے حقوق کی بات کر لی جائے تو چائلڈ پروٹیکشن ویلفیئر بیورو موجود ہے، مقدمات ان کی جانب سے درج کروائے جاتے ہیں. لیکن چائلڈ لیبر کے اور چائلڈ پروٹیکشن آفیسرز جو ہیں انہوں نے خود کو محدود کر لیا ہے صرف بھیک مانگنے والے بچوں کی حفاظت تک. راستے میں ان کو کہیں بھیک مانگتا ہوا بچہ دکھائی دیتا ہے تو وہ اس کو اپنی تحویل میں لیتے ہیں. لیکن یہ جو سلسلہ کار، شاید لاسٹ پروگرام میں بھی آپ کو یاد ہو کہ ہم نے بات کی تھی کہ کسی پولیس اسٹیشن کے اندر بیٹھ کے اگر آپ چائے منگوائیں تو چائے لے کے آنے والے بچے کی عمر جو ہے وہ 18 سال سے کم ہوتی ہے. تو اس پہ جب کام ہوگا تو پھر سب سے پہلے پولیس اسٹیشن کے اندر سے ہوگا، پولیس اسٹیشن کے قریب سے ہوگا. چونکہ اتنی نفری ہے، ڈیفینیٹلی اگر ہر شخص جو ہے بطور پاکستانی اپنی ذمہ داری ادا کرے تو 8000 سے زائد پولیس اہلکار جو ہیں یہ یومیہ انہی سڑکوں پہ سفر کرتے ہیں، انہی راستوں سے گزرتے ہیں، انہی مارکیٹوں میں جاتے ہیں اور ان کو وہاں پہ ڈیفینیٹلی بچے کام کرتے ہوئے دکھائی بھی دیتے ہیں. ہر پولیس اہلکار اگر روزانہ کسی ایک بچے کو، کام کرتے ہوئے بچے کو رپورٹ کرے تو ڈیفینیٹلی ہم چائلڈ لیبر کو بھی ختم کر سکتے ہیں. اور پھر جیسے ہی ہم چائلڈ لیبر کو ختم کرنے میں کامیاب ہوں گے تو اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے خلاف جو جرائم ہوتے ہیں، کمسن بچوں کے خلاف جو جرائم ہوتے ہیں ان میں بھی واضح کمی آئے گی. لیکن افسوسناک بات یہی ہے کہ ہم اس طرح سے نہیں کرتے. جس طرح والدین کی بات ہم نے بریک سے پہلے بھی کی، ابھی بھی آپ نے اس پہ دوبارہ سے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ والدین کے خلاف جب کارروائی ہونا شروع ہو جائے گی، جو ایسے والدین جو کہ اپنے کمسن بچوں کو لوگوں کے گھروں میں نوکریوں کے لیے بھجواتے ہیں 3000 4000 روپے کی خاطر، ان کے خلاف جس دن کارروائی ہونا شروع ہو جائے گی تو مجھے یقین ہے کہ اس کے بعد بچوں کی کام کرنے کی تعداد جو ہے وہ دن بدن کم ہوتی جائے گی. لیکن پہلا جو قدم ہے وہ اٹھانا ہوگا، پہلا جو پوائنٹ ہے اس کو پکڑنا ہوگا کہ آخر بچے پر تشدد مالکان نے کر دیا، ایف آئی آر ہو گئی. چائلڈ پروٹیکشن بھی ان مالکان کے خلاف ہے تشدد کرنے والوں کے. میں کسی صورت تشدد کرنے والوں کو پروٹیکٹ نہیں کرتا، ان کے خلاف کڑی سے کڑی جو ہے وہ کارروائی ہونی چاہیے، سزا ہونی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اتنی ہی سزا کے حقدار وہ والدین ہیں، اتنی ہی سزا کے حقدار وہ گارڈینز ہیں
जो कमसन बच्चों को लोगों के घरों पे, मुख्तलिफ दुकानों पे, नौकरियों पे भिजवाते हैं। आप किसी भी रोड पे निकलें, आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं, पेट्रोल डलवाते हैं, आप इसके अलावा ज़रूरियात ज़िंदगी की मुख्तलिफ अशिया जो हैं वो ख़रीदते हैं, गाड़ी ख़राब होती है तो मैकेनिक के पास जाते हैं, आपको वहाँ पे इसी उम्र के बच्चे मिलेंगे। 18 साल से कम उम्र होगी, 15 साल, 14 साल, 12 साल, यानी 8-8 साल के बच्चे जो हैं वो आपको मुख्तलिफ दुकानों पर मिलेंगे। तो क्यों ना इसके ख़िलाफ़ जो है पुलिस एक बड़ा एक्शन करे। और हम क्या करते हैं कि सिर्फ जिस दिन बच्चों के हकूक़ का आलमी दिन होता है हम उस दिन ये काम करते हैं, उसके बाद 364 दिन साल के हम इस तमाम तर मुद्दे को भूल जाते हैं कि हमारे माशरे के बच्चे जो हमारा मुस्तकबिल हैं, जो हमारा आने वाला कल संवारेंगे, आज हमने अगर उनको मैकेनिक की दुकान पे, चाय की दुकान पे या किसी ढाबे पे बिठा दिया तो कल वो किस तरह से खुद को संभाल पाएंगे और किस तरह से इस मुल्क को जो है वो संभाल पाएंगे। एंड वकास, मैं ये भी आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी, क्या इसके पीछे कोई स्पेसिफिक वजह है? गवर्नमेंट की तरफ से क्यों कभी एक्शन नहीं लिया गया इस पर? स्पेसिफिक वजह की अगर बात कर ली जाए तो सबसे पहले जो पॉइंट किया जाता है वो है गुर्बत। कि कोई भी शख्स ये कहता है कि मैंने जी अपने बच्चे को गुर्बत के बायस, हालात की तंगदस्ती के बायस जो है अपने बच्चे को काम पे लगवाया ताकि कुछ पैसे जो हैं वो आ जाएं। कुछ बच्चे जो पढ़ना नहीं चाहते, वालिदैन उनको इस डर से कि ये ना पढ़ने की वजह से ख़राब ना हो जाएं, किसी गलत बैठक में ना बैठ जाएं, फिर वो क्या करते हैं कि फिर वो उन बच्चों को काम पे लगा देते हैं कि ये कुछ हुनर सीखें। लेकिन हुनर सीखने की भी आई थिंक सो कि एक उम्र है जिसके बाद हुनर सीखें। अगर आप 8 साल के बच्चे को किसी मैकेनिक के पास भेज देंगे तो वो सिर्फ सारा दिन अपने उस्ताद की डांट खाएगा, मार खाएगा, काम नहीं सीख पाएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि गुर्बत की आड़ लेना अब हमें छोड़ देनी चाहिए। हालात, माशरा, गुर्बत किसी एक शख्स के लिए नहीं है, हर फर्द के लिए है। तो इस तरह अगर हर फर्द गुर्बत का सोचेगा तो फिर तो कोई बच्चा स्कूल नहीं जाएगा, फिर सब काम पे जाएंगे। लेकिन मुझे ये लगता है कि गवर्नमेंट को अपनी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए और गवर्नमेंट की जहां नाकस पॉलिसियां हैं वहां वालिदैन को अपने बच्चों पर रहम करना चाहिए, अपने बच्चों का साथ देना चाहिए कि कुछ वक्त तंगदस्ती जो है उसको बर्दाश्त करें। बच्चे को कम से कम उस उम्र तक आने दें जहां वो इस काबिल हो जाए कि समझ सके कि कहाँ बैठा है, क्या कर रहा है और क्यों कर रहा है। एंड विकास, बड़ा इम्पॉर्टेंट जिस तरह आपने भी मेंशन किया कि गुर्बत की वजह से, तंगदस्ती की वजह से, जब आपके लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं, आपके पास फाइनेंशियल मीन्स नहीं होते, ये एक मेजर रीजन है कि बच्चों को अर्ली एज में काम की तरफ भेजा जाता है। गवर्नमेंट क्यों ये रूट कॉजेज जो कि एग्जिस्ट करते हैं, जो कि इलिटरेसी के हवाले से है, ऑफ कोर्स माँ बाप इतने पढ़े लिखे नहीं होते, उनको पता नहीं होता कि बच्चों को काम पर नहीं भेजना चाहिए, वो उनको एक ऐसे इन्वायरमेंट में रख रहे हैं जहाँ पे वो शायद खुद को प्रोटेक्ट ना कर पाए। एक छोटे बच्चे को आप घर के अंदर प्रोटेक्ट करना बड़ा मुश्किल होता है, बचा के रखना बड़ा मुश्किल होता है। आप एक जब उसे बाहर भेज देंगे, घर से अपनी प्रोटेक्शन से बाहर भेज देंगे, एक ना समझ बच्चा किसी के भी हाथ आ सकता है, कोई भी उसको, चाहे वो डिफरेंट चीजों के हवाले से, अब्यूज के हवाले से क्यों ना हो, बहुत खतरनाक सिचुएशन में आप अपने बच्चे को डाल रहे थे। लेकिन इलिटरेसी है, गुर्बत है, लिमिटेड फाइनेंशियल मीन्स है, जिसकी वजह से ये सब कुछ होता है। गवर्नमेंट इन रूट कॉजेज पर क्यों काम नहीं करती? देखिए, जो इनमें से एक रूट कॉज है एजुकेशन। बच्चा स्कूल जाए, स्कूल फीस अब मैं नहीं समझता कि कभी भी किसी की बेरोजगारी के या किसी शख्स के गुर्बत के आड़े आ सकती है, चूँकि गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर जो है एजुकेशन फ्री है, किताबें दी जा रही हैं, हर चीज़ दी जा रही है। यहाँ तक कि अब महकमा एजुकेशन जो है वो बाकायदा अपने टीचर्स को टारगेट देता है। ख़ास तौर पे अगर हम देहाती इलाकों की बात कर ले जाए तो देहाती इलाकों में जो स्कूल है उन टीचर्स को टारगेट दिया जाता है कि इस साल, इस सेशन के अंदर इतने नए बच्चों का एडमिशन होना चाहिए। और मैं ऐसे टीचर्स को जानता हूं जो घर घर जाके वालिदैन को मोटिवेट करते हैं कि अपने बच्चों को स्कूल भेजें। बहुत से बच्चे जो हैं इस मेहनत से, इस काविश के नतीजे में स्कूल आते हैं, स्कूल्स में दाखिले की तादाद जो है उसमें इजाफा होता है। लेकिन मैं समझता हूं कि इंसान चूँकि किसी हद तक जो है वो हमेशा से दौलत के पीछे रहा है, लालच है इंसान के अंदर, तो अपने बच्चों को बहुत से वालिदैन आज भी स्कूल भेजना पसंद ही नहीं करते। बच्चे शायद पढ़ना चाहते हों लेकिन वालिदैन की जानिब से, जो हमारे देहाती इलाके ऐसे मौजूद हैं जहाँ कुछ फैमिलीज़ जो हैं वो अपने बच्चों को स्कूल भेजने के बजाय ये ज़्यादा बेहतर समझती हैं कि चूँकि हमने किसी भट्टे वाले से, किसी फैक्ट्री वाले से एडवांस ले रखा है तो हमारा बच्चा हमारे साथ वहीं पे काम करेगा तो हमारा जो कर्ज है वो कुछ हद तक उतरता जाएगा। बिकॉज इसमें अवेयरनेस कितना इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। जिन लोगों ने कभी एक्सपीरियंस नहीं की एजुकेशन, वो कभी भी तालीम की इम्पोर्टेंस नहीं समझते। हाँ, कुछ लोग ऐसे ज़रूर होते हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में चाहे ना एजुकेशन हासिल की हो, तालीम ना हासिल कर सके हो, वैसे ज़िंदगी जो है जिस तरह से होनी चाहिए उस तरह से ना भी अगर उन्होंने गुजारी हो, फिर भी वो समझते हैं कि अच्छा चलो मेरे लिए तो नामुमकिन हो सका, मेरे जो बच्चे हैं उनके लिए मैं एक बेहतर ज़िंदगी देना चाहता हूँ। लेकिन मोस्ट लोगों के लिए ये परसीव कर लेना, ये समझ लेना
शायद मुमकिन नहीं होगा बगैर उस एक्सपीरियंस के, बगैर उस एक्सपोजर के। तो ये एक्सपेक्टेशन शायद गलत है हमारी। अवेयरनेस के हवाले से अगर हम बात करते हैं, हम कहाँ पे करंटली स्टैंड करते हैं, और क्या गवर्नमेंट की तरफ से कोई इस तरह के इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं ताकि देहातों में, रूरल एरियाज में, फार फेच रिमोट एरियाज के अंदर जाकर लोगों को अवेयरनेस दी जाए कि कितनी ज़रूरी है तालीम? मैं इसमें फातिमा ये कहूँगा कि अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन अवेयरनेस के साथ साथ इस वक्त गवर्नमेंट का सख्त एक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अवेयरनेस तो गुज़िश्ता कई बरसों से टीचर जो हैं वो घरों में जाके इवन लाउड स्पीकर पे लोगों की गलियों में ऐलानात करवा रहे हैं कि अपने बच्चों को स्कूल भेजें, आपका कोई पैसा खर्च नहीं होता, किताबें गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, इसके साथ साथ फीस जो है वो नहीं है, गवर्नमेंट हर फैसिलिटेशन जो है वो दे रही है। आपका बच्चा, आपके घर में लाइट हो ना हो, लेकिन आपका बच्चा जो है 8 घंटे के लिए स्कूल के पंखे के नीचे बैठा हुआ है। सिर्फ किस लिए? गवर्नमेंट ये चाह रही है कि कुछ हद तक अपनी इस नस्ल को पढ़ाया जाए, इनको समझाया जाए कि तालीम कितनी ज़रूरी है। लेकिन अब गवर्नमेंट को इस नहज पे आके ये ज़रूरत है कि उन वालिदैन के खिलाफ सख्ती से एक्शन करे जो वालिदैन अपने बच्चों को स्कूल भिजवाना नहीं चाहते। आई डोंट थिंक सो कि गवर्नमेंट को मालूम नहीं, या ज़िला इंतज़ामिया को या पुलिस को ये चीज़ें मालूम नहीं। आप हर ईंटों के भट्टे पे जाएं, वहाँ पे आपको बच्चे मिलेंगे जिनकी उम्र 5-5 साल है, 6-6 साल है, लेकिन उनको ईंट बनाने का पता है कि ईंट किस तरह से बनानी है, चूँकि वो वहाँ पे काम कर रहे हैं। उनके वालिदैन ने भट्टा मालिक से कर्जा लिया था और बच्चे जो हैं वो उस कर्जे को अदा कर रहे हैं वालिदैन के साथ मिलके कि जल्द से जल्द वो कर्जा उतरे। ये बहुत सी फैमिलीज़ जो हैं आपको ऐसी दिखाई देंगी जिनका अगर आप बच्चा जो है वो उठा के लाएंगे कि ये क्यों काम कर रहा है, आप उसको चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले करेंगे तो वालिदैन जो है रोड पे आके एहतजाज करेंगे कि हमारे बच्चे को काम करने दिया जाए। ऐसे वालिदैन भी मौजूद है। इनके खिलाफ सख्ती से एक्शन की जो है वो वकास, मैं आपसे अग्री करती हूँ। जब ब्रेक से हम वापस आएंगे तो मैं इस एस्पेक्ट पे ज़रूर बात करना चाहूँगी कि जिस तरह हम पहले बात करते कि रूट कॉजेज़ क्या हैं, इसके जो असली वजह है उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है। बिकॉज आप ऊपरी मसले को तो हल कर देंगे, लेकिन जब तक गुर्बत मौजूद है, जब तक इलिटरेसी मौजूद है, लैक ऑफ अवेयरनेस मौजूद है, तब तक ये मसाइल एक्चुअली में हल नहीं किए जा सकते। और आए दिन हमें इस तरह के केसेस नज़र आते रहेंगे, चाहे जितनी भी इम्प्लीमेंटेशन की हम कोशिश कर लें। ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे क्या एक्शन ज़रूरी है ऐसे लोगों के अगेंस्ट, या फिर उनको अवेयरनेस देने की ज़रूरत है। लेकिन उससे पहले ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक सिटी एट 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल चाइल्ड लेबर के हवाले से मैंने पूछा था। क्या जो लोग चाइल्ड लेबर में इन्वॉल्व होते हैं, फिर चाहे वो लोग वो हों जिन्होंने किसी बच्चे को हायर किया हुआ है, या फिर वो लोग हों जो कि वालिदैन हों, गार्डियंस हों, जिन्होंने खुद अपने बच्चे को काम करने के लिए भेजा है, इस सिचुएशन में दो चीज़ें की जा सकती हैं, जहाँ पर एक तरफ गवर्नमेंट की तरफ से स्ट्रिक्ट लॉ एक्शन लिया जा सकता है और उनको सजा दी जा सकती है, उनको क्रिमिनल कोर्ट के अंदर ले जाया जा सकता है। वहीं पर दूसरी तरफ क्या ज़रूरी है कि हम ग्रास रूट लेवल पर जाकर इन इश्यूज़ को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करें। ये जो एक सोच है, एक अलमिया है जो कि बहुत अरसे से चलता आ रहा है, उसको हम जड़ से ख़त्म करने की कोशिश करें और पेरेंट्स को अवेयर करें कि अपने बच्चों को काम पर मत लगाएं, उनको स्कूल भेजें, उनको एजुकेशन प्रोवाइड करें। और दूसरी तरफ घरों के अंदर जहां पर बच्चे काम करते हैं, वहां पर भी इस चीज़ का मेक श्योर किया जाए कि बच्चों को अपने घर में काम करने के लिए मत रखें। फिर चाहे वो घरों की हम बात करें, फिर हम चाहे वो ढाबों की बात करें, लेकिन ग्रास रूट लेवल पर इस कॉन्सेप्ट को खत्म करने की कोशिश की जाए। तो ये दो बड़े इंटरेस्टिंग पॉइंट्स हैं जहां पर एक तरफ आप लॉ का सहारा ले सकते हैं, क्रिमिनलाइज कर सकते हैं एक चीज़ को, दूसरी तरफ अवेयरनेस जनरेट करके बहुत सारे ऐसे लोगों को जो सिर्फ लैक ऑफ अवेयरनेस एंड नॉलेज की वजह से इस तरह की चीज़ों में फंस जाते हैं, उनके इस कॉन्सेप्ट को तब्दील कर सकते हैं। विकास, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? डेफिनेटली जो बेहतर तरीका है वो यही है कि अवेयरनेस के ज़रिए से ग्रास लेवल पे आप ऐसी एक अवेयरनेस कैंपेन जो है उसको लॉन्च करें, जिसका ना ख़त्म होने वाला सिलसिला जो है उस वक्त तक जारी रहे जब तक तमाम लोग जो है आप उनको अवेयरनेस पहुँचा नहीं देते। अब इसके बाद अवेयरनेस सेशन के बाद, अवेयरनेस ग्रास रूट लेवल तक ले जाने के बाद भी अगर कुछ लोग नहीं समझते, तो फिर मैं समझता हूँ कि जो पहली बात आपने की वो तरीका होना चाहिए, सख्ती से एक्शन होना चाहिए। आप किसी भी हवाले से एक एक्शन करते हैं तो उसके बाद 40 जगहों पे उस एक्शन की गूंज सुनाई देती है और 40 लोग उस अमल को करने से बाज आ जाते हैं, जिनको ये पता चलता है कि अब कानून हरकत में है, कानून एक्शन लेगा। लेकिन वही फिर से वही बात कि अभी तक हमारे यहाँ वालिदैन के खिलाफ दर्ज एक मुकदमे की मिसाल भी मौजूद नहीं है कि बच्चों के वालिदैन के खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पिछले 6 महीने में कोई ऐसा मुकदमा दर्ज नहीं हुआ कि चाइल्ड लेबर पर बच्चे के वालिदैन या बच्चे के गार्डियन के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई की गई हो।
وہ ہمیشہ وہی مظلوم بن کے آتے ہیں پولیس اسٹیشن کے اندر. مظلومیت اصل میں کہاں ہے, معصومیت کہاں ہے اس کمسن بچے کی, جس کو نہ یہ پتا ہے کہ وہ جس کے گھر کام کر رہا ہے کیوں کر رہا ہے, اور جس کو نہ یہ پتا ہے کہ اس کے کام کیے, اس کی محنت کے جو پیسے آ رہے ہیں وہ کہاں جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ صرف کام کرنے پہ اس کو لگا دیا گیا ہے, وہ کام میں لگا ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں دونوں طرح کی کاروائیاں جو ہیں وہ ایک ساتھ شروع ہونی چاہیے. اویئرنیس سیشن ہمارے ہاں بہت عرصے سے چل رہے ہیں اور ابھی بھی ایکٹیو ہیں. مختلف بھٹوں پہ جایا جاتا ہے, مختلف سرکاری محکمے جاتے ہیں, وہاں پہ جا کے اویئرنیس دیتے ہیں. بھٹا مزدوروں سے کہتے ہیں اپنے بچوں کو پڑھائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کر لیں دیگر شعبہ جات کی, تو جہاں جہاں بچے کام کر رہے ہیں وہاں اویئرنیس دی جاتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود بچے تو آپ کو بہرحال کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو کیوں نہ آپ, میں یہ سمجھتا ہوں, ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ بینگ اے رپورٹر میری کوشش ہوتی ہے کہ میں جب روڈ سے نکل رہا ہوں تو ہر چیز کو رپورٹ کروں. کچھ ایسی چیزیں جن کو میں رپورٹ نہیں کر پاتا ان کی میں نشاندہی ضرور کرتا ہوں. اپنے اختیار تک, اپنے لیول تک, اپنے رابطے تک میں ان کی نشاندہی کرتا ہوں. تو ڈیفینیٹلی ہر فرد کو یہ سوچنا ہوگا کہ اگر کہیں کسی جگہ کوئی بچہ کام کر رہا ہے تو اس کا ہمسایہ یا اس کا قریبی کیوں 15 پہ کال کر کے نہیں بتاتا. یہ کیا وجہ ہے کہ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ ہمارے ہمسائے کی دکان پہ یا ہمارے ہمسائے کے گھر پہ ایک بچہ جو ہے وہ کام کر رہا ہے. تب ہی کال کی جاتی ہے, تب گواہی دی جاتی ہے, تب بیانات دیے جاتے ہیں جب کسی بچے پہ تشدد ہو جاتا ہے, اس کی فوٹیجز سامنے آ جاتی ہیں. پھر ہمسایوں کی جانب سے بھی کہا جاتا ہے کہ جی بالکل بچے پہ ظلم ہوا. تو جب پہلے کیوں نہیں بتایا گیا کسی ہمسائے کی جانب سے کہ بچہ ان کے گھر پہ کام کر رہا ہے. وکاس, چائلڈ ویلفیئر کی جب ہم بات کرتے ہیں, کیا اس میں ان کی بھی کہیں پر غلطی ہے؟ نیگلیکٹ ان کیا جا کی رہا ہے؟ جو نیگلیکٹ کرنے کا پوائنٹ ہے اور ان کا جو طریقہ کار ہے اس کی وجہ سے بہت سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. میں ابھی ریسنٹلی ایک واقعہ بتاؤں, شاید اگر میں غلط نہیں ہوں تو آج 5واں روز ہے اس واقعے کو, کہ شیخ پورہ روڈ پہ بھٹا اسٹاپ کے قریب شاید 2 بچے جو ہیں وہ بھیک مانگ رہے تھے, جنہیں چائلڈ پروٹیکشن آفیسر روبینہ اقبال, انہوں نے ان بچوں کو جو ہے اپنی تحویل میں لیا. اور تحویل میں لینے کے بعد چونکہ مقامی افراد کو ان کی گاڑی سے یا فوری طور پہ علم نہ ہونے کے باعث ان کو یہ معلوم نہیں ہوا کہ یہ چائلڈ پروٹیکشن ہے. مقامی افراد نے یہ سمجھا کہ بچوں کو کڈنیپ کیا جا رہا ہے. انہوں نے روکنے کی کوشش کی, وہاں پہ جھگڑا ہوا. اب جھگڑے کے دوران چائلڈ پروٹیکشن کی گاڑی جو ہے اس کو توڑ دیا گیا. پھر چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کی جانب سے, روبینہ اقبال کی جانب سے باقاعدہ درخواست دی گئی, مقدمہ دائر کروایا گیا. مقدمہ درج ہوا تھانہ ملت ٹاؤن میں 60 افراد کے خلاف, جن میں سے کچھ لوگ گرفتار ہیں, کچھ جو 50 کے قریب نامعلوم ہیں, ان کی گرفتاری جو ہے وہ ہوگی یا مقدمہ ایسے ہی رفع دفع ہوگا, یہ بات کا معاملہ ہے. لیکن سچویشن یہ ہے کہ ابھی تک لوگوں کو یہی پتہ نہیں چل سکا پراپرلی کہ ہمارے ہاں ایک ایسا ادارہ موجود ہے جو بچوں کی ویلفیئر کے لیے انہیں اپنی تحویل میں لیتا ہے. جب آپ کسی بھیک مانگنے والے بچے کو اٹھائیں گے, قریب سے گزرنے والے 10 لوگ آپ کو کہیں گے کہ آپ بچے کو کیوں اٹھا رہے ہیں, کیونکہ بچہ روئے گا تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کچھ کڈنیپنگ کا سین چل رہا ہے یا بچے پہ تشدد ہو رہا ہے. تو کچھ لوگ جو ہیں آپ کو روکنے کے لیے آتے ہیں. ان چیزوں کا بہت سامنا کرنا پڑتا ہے چائلڈ پروٹیکشن آفیسرز کو, وہ جہاں بھی جاتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ ہے کہ استغاثہ دے دیا جاتا ہے, اس کی پیروی جو ہے وہ بہت زیادہ نہیں کی جاتی. بہت سے استغاثے بہت سے پولیس اسٹیشن کے اندر جو ہیں وہ دیے جاتے ہیں چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر کی جانب سے, لیکن ان کی جو پیروی کرنا ہوتی ہے وہ ڈیفینیٹلی اسی مدعی کو کرنی ہے جس نے وہ استغاثہ دیا ہے, جس نے وہ مقدمہ درج کروایا ہے. تو اس طرح کے جو بہت سی خامیاں ہیں, میرا خیال ہے کہ اگر ان کو دور کر لیا جائے تو فیصل آباد چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو جو ہے یہ بہت سے بہترین کام کر رہا ہے. لیکن خامیاں جو ہیں ان کو کبھی بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, خواہ آپ جتنا بھی بہتر کام کر رہے ہو, خامیوں کو درست کیے جانے کی ضرورت ہر وقت موجود رہتی ہے. وکاس, اسی کے ساتھ جو ڈفرینٹ چیزیں اور ڈفرینٹ آسپیکٹس ہم نے آج ڈسکس کیے ہیں, وقت ہمارے پاس بالکل لمیٹڈ سا باقی ہے. اگر آپ ان سب کو کلیکٹیولی دیکھیں اور سجیسٹ کریں کہ کس طرح سے آج ہم اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں اور لا انفورسمنٹ اپنا کس طرح سے کردار ادا کر سکتے ہیں. اس میں فاطمہ میں صرف ایک ہی چیز کہنا چاہوں گا کہ موبائل ہر شخص کے پاس ہے, ہر شخص کو پتہ ہے کہ کس چیز کے حوالے سے شکایت کہاں کرنی ہے. اگر کوئی جرم ہوتا ہے تو 15 پہ کال کرنی ہے. تو کیوں نہ ہم اس چیز کو اپنے اوپر لاگو کر لیں کہ اگر آپ روزانہ کسی ایک غلطی کو پوائنٹ آؤٹ کریں تو ہمارے ہاں لگ بھگ فیصل آباد کی اگر میں بات کروں تو 1 لاکھ کے قریب سرکاری ملازم ہوں گے تمام ڈپارٹمنٹس کے, اور یہ تمام وہ لوگ ہیں جو سارا دن اسی شہر میں رہتے ہیں, مختلف دکانوں پہ جاتے ہیں, کنسرن بچوں کو کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. کسی ایک غلطی کو پوائنٹ آؤٹ کرنا شروع کریں تو آپ اپنے شہر سے روزانہ لاکھ نہ صحیح اگر روزانہ 10 غلطیاں دور کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں تو آئی تھنک سو کہ آنے والے دنوں میں مزید بہتری جو ہے وہ اس شہر میں لائی جا سکتی ہے. وکاس, بہت سارے لوگ
आई थिंक हम सब चाहते हैं कि हम एक क्राइम फ्री सोसाइटी में रहते हैं, कि हमारा जो घर है, जो जगह है, वहाँ पर क्राइम रेट्स ना हो। क्या हम किसी तरह से अपना कंट्रीब्यूशन भी कर सकते हैं? तो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की तरफ से हो गया, लेकिन उसके अलावा क्या आम शख्स, एक आम शहरी, वो क्या कर सकता है? आम शहरी मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ से ज़्यादा अपने शहर को संवारने में हेल्पफुल हो सकता है उन्हीं सरकारी अदारों की जिनकी जानिब से उनको ये तवक्का होती है कि ये बेहतरी करेंगे। तो क्यों ना आम शहरी, जिस तरह मैंने पहले भी बात की कि अगर आप रात चलते हुए किसी बच्चे को काम करते हुए देखते हैं तो आप 15 पे कॉल करके क्यों ना बताएं, बीइंग ए शहरी, बीइंग ए सिटीजन, बीइंग ए फैसलाबादी, आप क्यों ना बताएं कि भाई फलां जगह पे एक बच्चा काम कर रहा है जो कि कानून के खिलाफ है। अगर आप किसी कमसन बच्चे को सिगरेट खरीदते हुए देखें तो आप क्यों शिकायत नहीं करते उसकी। इसी तरह से अगर हम बात कर लें, अगर आप किसी बड़े शख्स को जुर्म करते हुए देखते हैं, अगर आप किसी खातून को बच्चा चौक में लिटाए हुए भीख मांगते हुए देखते हैं, तो आप बीइंग ए शहरी उसको खुद से हटा भी सकते हैं, उसको साइड पे भी कर सकते हैं, क्योंकि वो रोड के दरमियान में ना सिर्फ ट्रैफिक बहाव में खलल डाल रहे हैं बल्कि अपने बच्चे की ज़िंदगी को भी खतरे में डाल रहे हैं। आप उसको हटा सकते हैं। अगर वो आपकी बात नहीं सुनता तो आप उसकी शिकायत कर सकते हैं, सरकारी अदारे मौजूद हैं। हम एक्चुअली अपना वक्त बचाना चाहते हैं, हर चीज़ में अपना फ़ायदा चाहते हैं। हम इसलिए एक कॉल करके भी किसी की हेल्प करना नहीं चाहते, किसी गलती को रेज़ करना नहीं चाहते कि इस गलती को दूर किया जा सके। एंड आई थिंक आज के प्रोग्राम में हम बहुत सारे इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ के हवाले से बात कर पाए जो कि मोस्टली डिस्कस नहीं किए जाते हैं। हम हमेशा ये तो बात करते हैं कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज कितनी स्ट्रांग हैं, कितनी फंडिंग है, कितनी रिसोर्सेज हैं, कितने नंबर्स हैं, लेकिन ये हम कभी बात नहीं करते कि हम एज शहरी हम क्या कर सकते हैं या हमारी अपनी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ग्रास रूट लेवल पर किसी भी इशू के पीछे क्या रीजंस हैं, किस वजह से अवाम या लोग इस डायरेक्शन में जाते हैं, क्राइम की तरफ जाते हैं। आई थिंक ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ग्रास रूट लेवल पे प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाए। क्रिमिनलाइज तो आप कर देंगे, लेकिन अवेयरनेस तो दें पहले लोगों को कि जो वो करें वो गलत है। अगर उन्हें समझ ही नहीं है तो वो किस तरह से समझ पाएंगे कि गलत क्या है, सही क्या है, क्या कानून से के अगेंस्ट है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अवेयरनेस भी जनरेट की जाए और जहाँ पर हो सकता है हम अपना फ़र्ज़, अपना शहरी होने के नाते जो फ़र्ज़ है हमारा, उसको हम ज़रूर अदा कर पाएँ। यहाँ पर बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगी मैं वकास आपका, आज आपने हमारे लिए वक्त निकाला, हमारे शो के लिए वक्त निकाला। यहाँ पर छोटा सा ब्रेक लेंगे, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। सीरियस हैंड में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले आपको बताया हमारा जो फर्स्ट हाफ था आज क्राइम के हवाले से था और हमने कोशिश की कि डिफरेंट इश्यूज़ को हाईलाइट करें और कहाँ पर हम अपना रोल अदा कर सकते हैं, कहाँ पर जनरल पब्लिक अपना रोल अदा कर सकती है, कहाँ पर गवर्नमेंट और इदारे अवेयरनेस के हवाले से काम कर सकते हैं और कहाँ पर चीज़ों को क्रिमिनलाइज करने की ज़रूरत है। एंड बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि चीज़ों को हर तरह से एड्रेस किया जाए और सिर्फ एक ही अप्रोच ना रखी जाए, बिकॉज डिफरेंट इशूज़ डिफरेंट लेवल्स पे डिफरेंट तरह से ही सॉल्व किए जा सकते हैं। अगर आप एक ही अप्रोच को लेकर चलें तो शायद मसाइल को हल करना कभी भी मुमकिन नहीं हो पाएगा। आपको पता है आपकी हेल्थ हमारे लिए हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट रही है और हमारी हमेशा कोशिश होती है कि हेल्थ के हवाले से ज़रूर हम अपने सेगमेंट्स को ऑर्गेनाइज करें जहाँ पर आपके जो भी परसिस्टेंट हेल्थ इश्यूज़ हैं या फिर पॉसिबली ऐसे हेल्थ इश्यूज़ जो कि आजकल काफ़ी आम होते जा रहे हैं उनके बारे में ज़रूर बात करें। अगर हम PCOS की बात करते हैं तो आई थिंक आप सब जानते हैं ख़वातीन के हवाले से एक बड़ा ही आजकल के ज़माने में कॉमन इशू बनता जा रहा है। इनफैक्ट बच्चियां जो कि सिर्फ 15-16 साल की हैं उनमें भी ये इशू आजकल देखा जाता है, जिसमें ऑफ कोर्स डिफरेंट तरह के सिम्टम्स, चाहे वो हार्मोनल इम्बैलेंस के हवाले से होता है या एक्नी के हवाले से होता है, सर्टन तरह की मूड स्विंग्स के हवाले से होता है, वेट गेन के हवाले से होता है और बहुत सारे डिफरेंट सिम्टम्स इस बीमारी के मौजूद हैं। डायग्नोसिस की अगर हम बात करते हैं, इतना रिलेटिवली ईजी डायग्नोसिस भी नहीं है और काफ़ी आपको टेस्ट करवाना पड़ता है, उसके बाद जाके आप डायग्नोस कर पाते हैं इस डिजीज़ को। जहाँ पर हमारा लाइफस्टाइल भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, हमारी डाइट भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और चाहे हमारी अपनी इंटेंशनली गलती नहीं भी होती है लेकिन फिर भी हमारी सोसाइटी में ये इशू, ये बीमारी आम होती जा रही है, जिसकी वजह से फर्दर आपको अपनी लाइफ में कॉम्प्लिकेशंस का सामना करना पड़ता है। आज हम इसी वाले से बात करेंगे और हमारे साथ बहुत ही ख़ास मेहमान इस डिस्कशन के लिए आज मौजूद होंगे जो अपनी एक्सपर्टीज़ के थ्रू और किस तरह से योगा के थ्रू आप इस बीमारी के साथ डील कर सकते हैं, कहाँ पर योगा हेल्प कर सकता है और कहाँ पर आपको प्रोफेशनल और डॉक्टर की एडवाइस की तरफ जाना चाहिए, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ योगी नईम मौजूद हैं, योगा एक्सपर्ट हैं, बहुत ही टैलेंटेड हैं, राइटर भी हैं, बुक भी इनकी पब्लिश हो चुकी है और अगर हम बात करते हैं स्पेशली योगा के हवाले से पूरे पाकिस्तान में एक अवेयरनेस जनरेट करना, एक उसकी इंपॉर्टेंस को हाईलाइट करना और एक दफ़ा फिर से
ریوائیو کرنا یوگا کو ایز اے مینز آف ایکسرسائز, ایز اے مینز آف ہیلنگ, چاہے وہ مینٹل ہیلتھ ایشوز کے حوالے سے ہو یا پھر فزیکل ہیلتھ ایشوز کے حوالے سے ہو. آئی تھنک یہ کنیکشن ڈیولپ کرنا بڑا ہی امپورٹنٹ تھا, اور یوگی نیم نے اس میں بہت امپورٹنٹ کنٹریبیوشن اور رول پلے کیا. آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو میں. بہت بہت شکریہ آپ کا, آج آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, ہمارے شو کے لیے وقت نکالا. اور مجھے پتا ہے آج کل آپ بہت مصروف ہوتے ہیں, اور جو ٹاپک آج کا ہم نے چوز کیا ہے آئی تھنک وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. بہت ساری خواتین کو سفر کرنا پڑتا ہے, بچیوں کو سفر کرنا پڑتا ہے اس ایشو کی وجہ سے. آج ہم پی سی او ایس کی بھی بات کریں گے اور پی سی او ڈی کے حوالے سے بھی بات کریں گے. پہلے تو ہم شروعات کرتے ہیں کہ ان دونوں میں ڈفرینس کیا ہے. سب سے پہلے تو بہن آپ کا بہت شکریہ, آپ نے بہت زیادہ بول دیا. کم بولا, کم بولا. اور آپ کی نوازش. اور اس میں ایک یوگی جو ہوتا ہے اس کا معاشرے میں چینج لانے کا رول لازمی ہوتا ہے. وہ یوگی نہیں جو معاشرے میں چینج نہ لا سکے. یوگی کا یہ فرض ہے کہ وہ معاشرے میں جو چینجز آ رہی ہیں اس کے اوپر پراپر اپنا جو نیچرل ہیلدی لائف ہے اس کو لے کے آئے. ہم جتنا آرٹیفیشل لائف میں جائیں گے, جتنا زیادہ آرٹیفیشل چیزوں کی طرف جائیں گے, اس سے ہم جو ہے وہ ہیلتھ سے دور ہوتے جائیں گے. ہم اس کو جیسے میڈیکل ہے, میڈیکل نے بہت اچھا کردار ادا کیا ہے پوری دنیا میں, اور میڈیکل کے کردار کو بھی جٹلایا نہیں جا سکتا. جیسے میڈیکل نے پوری دنیا میں انسانی صحت کے اوپر کام کیا ہے, تو اسی حوالے سے جو ہے وہ کچھ یوگ بھی ہیلپ کرتا ہے اس میں. جیسے پی سی او ڈی ہے, پی سی او ایس ہے. اس میں سب سے پہلے تو اس کا ڈفرینس جاننا بہت ضروری ہے. یہاں پر معذرت کے ساتھ میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں, بیکاز ہماری بہت ساری آڈینس شاید پی سی او ایس یا پی سی او ڈی کے بارے میں نہ جانتی ہوں. تو اگر اردو میں ہم اس کے بارے میں بات کریں تو کس طرح سے اسے کہا جائے گا؟ اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ بچہ دانی کی رسولیاں, جو رسولیاں بن جاتی ہے بچہ دانی میں, اور جو ہے وہ پریگننسی میں پرابلم آتا ہے. پی سی او ڈی جو ہے یہ تو آپ کا یہ ہوتا ہے کہ ایگز جو بنتے ہیں اور وہ امیچور ایگز ہوتے ہیں اور وہ پھر آپ کی رسولی کی شکل اختیار کر جاتے ہیں. لیکن پی سی او ایس جو ہے وہ ہارمونل امبیلنس ہے. اور ایک ڈفرینس اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ پی سی او ڈی میں جو ہے نا آپ کے غیر ضروری بال نہیں بڑھتے جسم کے اوپر, اور پی سی او ایس میں آپ کے جسم کے اوپر غیر ضروری بال بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ ہارمونل امبیلنس ہو جاتا ہے, میٹابولک سسٹم آپ کا ڈسٹرب ہو جاتا ہے, اینڈوکرائن آپ کا جو سسٹم ہے وہ پراپر کام نہیں کرتا, جس کی وجہ سے پھر جو ہے وہ آپ کا کنسیو کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. اور اس میں چینجز یہ آتی ہیں کہ سب سے پہلے تو جو پی سی او ایس ہے اس کا ویٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, پیشنٹ کا ویٹ گین شروع ہو جاتا ہے, اس میں موٹاپا, آپ کا پیٹ پھولنا شروع ہو جاتا ہے, گیسز رہنا شروع ہو جاتی ہیں, آپ کی جو ہے وہ غیر ضروری چہرے پہ بال, غیر ضروری جسم پہ بال نکلنا شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ اس میں میل ہارمونز آپ کے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو بھینس کا دودھ ہے اس کا استعمال جو ہے وہ میل ہارمونز بڑھاتا ہے جسم کے اندر. خواتین کو بھینس کا دودھ نہیں استعمال کرنا چاہیے. اس کی ایک وجہ ہے, ہمارے جتنے بھی بھینس کے دودھ بیچنے والے ہیں وہ ایک انجیکشن لگاتے ہیں بھینس کو. وہ بھینس کو انجیکشن سے لگاتے ہیں کہ اس کا دودھ زیادہ لے سکیں. اگر بھینس فرض کریں 15 کلو دودھ دیتی ہے ایک وقت میں, تو وہ انجیکشن لگ جائے تو اس سے جو ہے 22-23 کلو دودھ دیتی ہے, ان کو 7-8 کلو دودھ زیادہ مل جاتا ہے. لیکن اس کا ایفیکٹ خواتین پہ بہت جو ہے نا وہ برا آتا ہے کہ ہارمونل امبیلنس ہونا شروع ہو جاتا ہے. میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ خواتین کو بکری کا دودھ پینا چاہیے, یا انجیکشن کے بغیر دودھ مل جائے تو اس دودھ کو استعمال کریں گے تو اس سے نقصان نہیں ہوگا. ویسے اوورآل بھینس کا دودھ جو ہے وہ فیٹی ہوتا ہے بہت زیادہ, وہ تو ویسے ہی نقصان دہ ہے. تو ہمارے یہ ایشیا میں بھینس کا دودھ استعمال ہوتا ہے, پوری دنیا میں بھینس کا دودھ استعمال نہیں ہوتا. کاؤ ملک استعمال ہوتا ہے, یا آپ کسی بھی جگہ گوٹ ملک, یا آپ اونٹنی کا دودھ لے سکتے ہیں. یہ سارے دودھ جو ہیں یہ فائدہ مند ہیں انسانی جسم کے لیے. جیسے ہی بھینس کا دودھ لیتے ہیں تو اس سے آپ کی باڈی میں اور بھی بہت سارے پرابلمز آتے ہیں, جو کہ آپ کی موٹاپا, آپ کی جو ہے وہ موڈ سوئنگز, آپ کے جو ہے وہ جسم میں, جیسے آپ یہ پوری دنیا میں دیکھ لیں کہ بھینس جو ہے نا اس کو ایک پاگل جانور سمجھا جاتا ہے. کیسے؟ آپ نے کبھی دیکھا کہ روڈ کے اوپر جب بھینس چل رہی ہوتی ہے تو یہ کچھ نہیں دیکھتی, ادھر ادھر نہیں دیکھتی, یہ اپنی اس میں اس کے دماغ میں کوئی ایسی چیز نہیں آتی کہ کچھ ہو جائے گا مجھے, یا کوئی اس کی نسبت گائے جو ہے وہ ایکٹیو ہوتی ہے, وہ اویئرنیس کے ساتھ چل رہی ہوتی ہے روڈ کے اوپر. باقی جانور اویئرنیس کے ساتھ چلتے ہیں, لیکن بھینس بغیر اویئرنیس کے چلتی ہے. تو یوگ یا عام جو نالج ہے وہ یہی سمجھتا ہے کہ بھینس کا دودھ جو ہے وہ انسان کے دماغ کو بھدا کر دیتا ہے. آپ کی جو سمجھنے کی ایک طاقت ہے وہ بھی جاتی رہتی ہے, آپ کے یادداشت میں کمزوری آنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس لیے کوشش یہ کریں کہ اپنے بچوں کو اور اپنے خود بھی آپ بکری کا دودھ اگر پی لیں تو وہ بہت فائدہ مند ہوگا جسم کے لیے. اور پی سی او ایس میں جیسے ہارمونل امبیلنس ہے تو اس کی بہت بڑی وجہ بھینس کا دودھ ہو سکتا ہے. اسی کے ساتھ یوگی نیم آف کورس ہماری آج کوشش ہوگی کہ اس ایشو کے اوپر جتنے بھی امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں ان کو بھی ڈسکس کریں, اور جو کامن
سوالات ہیں ان کو بھی ہم آج کے شو میں ڈسکس کرنے کی کوشش کریں. ٹیسٹنگ کے حوالے سے آئی تھنک ہم اپنے ڈسکشن کو شروع کرتے ہیں تاکہ ایک جنرل آئیڈیا جن لوگوں کو اگر فار ایگزامپل نہیں ہے PCOS کے حوالے سے یا ریسنٹلی ڈائگنوز ہوئے ہیں ان کو اندازہ نہیں ہے کس ڈائریکشن میں جانا ہے, تو ٹیسٹنگ کے حوالے سے اور سمٹمز کیا ہوتے ہیں اس پہ ضرور بات. سمٹمس جو ہیں وہ PCOD میں تو جو ہے وہ آپ کے بالکل جسم کے جو بال ہیں وہ جڑنا شروع ہو جاتے ہیں PCOD میں. اور اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ اس میں آپ کو کسی قسم کا باڈی کے اندر جو ہے وہ ایک قسم کا تھکاوٹ سی رہنا, انیزی فیل کرنا, ریلیکس نہ ہونا فزیکلی, مینٹلی اپسیٹ رہنا, چھوٹی چھوٹی بات پہ جو ہے وہ آپ کے ڈسٹرب ہونا, موڈ ڈسٹرب ہونا. یہ PCOS میں بھی ہوتا ہے کہ موڈ سوئنگز ہوتے ہیں. آپ چھوٹی سی بات کو کبھی اسی بات کو جو ہے برداشت کر لیتے ہیں, اسی بات کو کبھی آپ برداشت نہیں کر پاتے, ایک ہی جیسی چھوٹی سی بات ہوتی ہے. تو موڈ سوئنگز تو دونوں میں آ جاتے ہیں. اور PCOS میں جو ہے وہ سب سے زیادہ یہ ایشو آتا ہے کہ آپ کی نیند کا سائیکل بھی ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آپ اکثر جو ہے وہ رات کو جاگتے رہتے ہیں, نیند نہیں آتی ہے آپ کو. اور اس کا بہت گہرا تعلق آپ کی ڈائٹ پلان سے بھی ہے. ہم ڈائٹ بھی جو ہے وہ مطلب اس کو مینٹین اگر کر لیں تو اس سے بہتری آ سکتی ہے. اور جو PCOS ہے اس میں خاص کر جیسے کنسیو نہ کر پانا, خواتین جو ہے وہ کئی جو ہے وہ سال گزر جاتے ہیں کنسیو نہیں کر پاتی, تو وہ PCOS کی واضح نشانی ہے کہ آپ کے جو ہے وہ ہارمونز ڈسٹرب ہو گئے. آپ کا ڈائجسٹو سسٹم ڈسٹرب ہو جاتا ہے, کسی قسم کی آپ کوئی بھی ڈائٹ لے لیں ڈائجسٹ نہیں کر پاتے, بھوک کا نہ لگنا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں PCOS میں آ جاتی ہیں. اب اس کو جو ہے وہ بہتری کی طرف لانے کے لیے اگر میں یوں کہوں کہ اگر آپ اور کوئی ایکسرسائز کرتے ہیں اس سے بھی افیکٹ آئے گا, لیکن یوگ جو ہے وہ آپ کے اسپیسیفک جو آرگنز ہیں ان کی طرف بلڈ فلو کو بہتر کرتا ہے. ایک ٹیکنیکل ایکسرسائز ہے. آپ باقی ورک آؤٹ جو بھی کریں اس سے آپ کی بازو موو کرتے ہیں, ٹانگیں موو کرتی ہیں, اس سے آپ کے جو کسی قسم کی جو آرگنز انٹرنل آرگنز ہیں اس کی طرف بلڈ فلو بہتر نہیں ہو سکتا. تو یوگ جو ہے وہ اب جیسے ہمیں آج خاص کر جو ہم اووریز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو اووریز کی طرف بلڈ فلو کو بہتر کرنا اس میں بڑا اہم ہوتا ہے. اگر PCOD بھی ہے یا PCOS بھی ہے تو اگر آپ کے اووریز کی طرف جو ہے وہ بلڈ فلو اچھا ہو جائے تو آپ دونوں چیزوں سے نکل سکتے ہیں. کچھ بریدنگز ایسی ہیں, کچھ مدراز ہیں, کچھ ایکسرسائزز ہیں, ان تینوں کو ہم آخر میں ڈسکس کرتے ہیں. لیکن ہم سب سے پہلے تو یہ مسائل جو ہیں وہ ان کو ڈائٹ کے ذریعے کیسے ہم مینٹین کر سکتے ہیں. اینڈ یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی, اسپیشلی اگر ہم گلوٹن فری ڈائٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں یا لیکٹوز انٹالرینٹ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, یہ کس طرح سے اپنی ڈائٹ میں انکارپوریٹ کیا جا سکتا ہے اور ایکچولی میں کیا ان سے کوئی بہتری آتی ہے. لیکن ہمارے ساتھ پہلے ایک کالر موجود ہے تو پہلے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم, آواز سن پا رہے ہیں میری؟ جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں محمد احمد عثمان بات کر رہا ہوں, حضرت سلطان باؤ ڈسٹرکٹ جنگ سے. بالکل جی, بتائیں کہ آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے, کچھ میں کرنا یہ چاہیں گے؟ پوچھنا چاہ رہا تھا, آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں یوگا کے ہفتے, تو اس میں کیا فوائد ہیں, کون سی بیماریوں سے بندہ محفوظ رہ سکتا ہے یوگا سے؟ بالکل جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا, اور بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہمارے کالر کی طرف سے یوگا کے حوالے سے. کیا فائدے ہیں اور کن بیماریوں سے یوگا آپ کو بچا کے رکھ سکتا ہے؟ بہن ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ یوگ صرف ایکسرسائز ہے. یوگ ایک پراپر سائنس ہے, جیسے میڈیکل ایک سائنس ہے. یوگ ہر بیماری کا علاج کرتی ہے, جتنی جسم کے اندر ڈیزیزز ہیں سب کے اوپر کام کرتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو یوگ کروانے والا ہے اس نے نیٹ سے سیکھا ہوا ہے یا وہ سرٹیفائڈ ہے کہیں سے, وہ ٹرینڈ, وہ اگر کسی ادارے سے پڑھا ہوا ہے تو وہ اس کو آپ کے اناٹمی کا بھی پتہ ہوگا. اگر اس کو وہ آپ نیٹ سے پڑھا ہو تو اس کو اناٹمی کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں ہوگا, فزیالوجی کا نہیں پتہ ہوگا. ایک یوگی اور ایک ڈاکٹر میں جو ہے وہ اگر ڈفرینس آپ کو لگ رہا ہے تو وہ صرف کیمیکل کا ہوگا. ڈاکٹر کیمیکل کے ذریعے ٹریٹمنٹ کرتا ہے, یوگی جو ہے وہ آپ کو بریدنگز کے ذریعے اور ایکسرسائزز کے ذریعے ٹریٹمنٹ کرتا ہے. لیکن ہے یہ ٹریٹمنٹ, یوگ ایک پراپر ٹریٹمنٹ ہے, پراپر سائنس ہے, ہر بیماری کا علاج ہو سکتا ہے. ہم جو ہے وہ اس کو فری آف کاسٹ بھی کرا رہے ہیں پورے فیصل آباد میں, پورے پاکستان میں, ہر پارک میں جاتے ہیں. اور ہم آئندہ آنے والے دنوں میں فیصل آباد میں, ابھی ڈی گراؤنڈ میں تو ہماری کلاس چل رہی ہے, پارک میں ڈیلی کلاس ہوتی ہے, اس کوئی چارجز نہیں ہے, فری آف کاسٹ ہے. اور ہم پورے فیصل آباد کے پارکس کے اندر دوبارہ اس کو شروع کرنے والے ہیں, اور آنے والے دنوں میں آپ کو فیصل آباد کے تمام پارکس جو ہیں وہ یوگا سے آباد
نفعات ملیں گے. اور مقصد اویئرنیس ہے, مقصد یہ ہے کہ ہم بغیر میڈیسن کے لوگوں کو ٹریٹ کر سکیں, بغیر کیمیکل کے لوگوں کو ٹریٹ کر سکیں. تو یوگا کے بینیفٹس یہ ہیں کہ فزیکلی ایکسرسائز آپ کرتے ہیں تو اس سے آپ کے صرف مسکولر فائدہ ہوتا ہے. آپ مسلز گین کر سکتے ہیں, مسلز کو آپ کم کر سکتے ہیں, آپ مسلز کے حوالے سے سرکولیشن کو اچھا کر سکتے ہیں. لیکن یوگ جو ہے وہ آپ کے انٹرنل آرگنس اور خاص کر آپ کے برین کی اٹیچمنٹ کراتا ہے باڈی کے ساتھ. اور آج سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ انسان کھویا ہوا ہے, جہاں فزیکلی موجود ہے مینٹلی موجود نہیں ہے. آپ ہارن دیتے ہیں نا تو کوئی سنتا ہی نہیں ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ ڈرائیو کرتے بھی لوگ کھوئے ہوئے ہیں, اسی سے ایکسیڈنٹ کی ریشو بڑی ہے, اسی وجہ سے بہت سارے مسائل ہیں. آپ کبھی دیکھیے گا ہارن دیں گے تو آپ کوئی بھی نہیں سنے گا, سنتا ہی کوئی نہیں ہے, نہ موٹر سائیکل والے سنتے ہیں نہ گاڑی والے سنتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ ہم مینٹلی کھوئے ہوئے ہیں, ہمیں سنتا ہی نہیں ہے. جب انسان گہری سوچ میں کھو جاتا ہے تو اس کا سننا بند ہو جاتا ہے, اس کی حصے کام کرنا چھوڑ جاتی ہیں. تو یوگ حصوں کو جگانے کا نام ہے. آپ کی جو حواس سے واقع ہے اس میں سینسز کو ایکٹیو کرنا ہے. سینس لیس لائف جو ہے وہ انسان کی مردہ لائف ہے, تو مردہ کو زندہ کرنا یوگ ہے. اینڈ آئی تھنک یوگا از اے وے آف لائف. وے آف لائف. اینڈ آف کورس یہ اور آپ کی ہر لائف کے ایسپیکٹس کے اندر آئی تھنک یوگا ونس آپ اسٹارٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں یا آپ میڈیٹیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو چاہے 5 سے 10 منٹ ہی کیوں نہ آپ کریں, آپ اپنی لائف میں اپنی ڈفرینٹ مومنٹس میں زیادہ کانشیسلی اویئر محسوس کرتے ہیں. اگر آپ اچھا کچھ کر رہے ہیں, کچھ برا محسوس کر رہے ہیں, غصہ آ رہا ہے, گرمی لگ رہی ہے, ٹھنڈ لگ رہی ہے, مطلب آپ کانشیسلی اویئر ہوتے ہیں اپنے فیلنگس کے اور اپنی سینسز کے, جس طرح یوگی نیم نے کہا. آگے بڑھتے ہوئے ہم اپنے ٹاپک کی طرف واپس آنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہم پی سی او ایس کی بات کر رہے ہیں, پی سی او ڈی کی بات کر رہے ہیں. سمٹمس کے حوالے سے ہم نے تھوڑا سا بات کی, ڈفرینٹ آپ کس طرح سے پتہ لگا سکتے ہیں کہ پی سی او ایس ہے آپ کو یا پی سی او ڈی آپ کو ہے. گلوٹن فری ڈائٹ کتنی فائدہ مند رہ سکتی ہے اس سینیریو میں, اور کچھ لوگ لیکٹوز انٹالرنٹ بھی ہونے کی کمپلین کرتے ہیں پی سی او ایس کے دوران, اس حوالے سے بھی ضرور بتائیے. اس میں بہن یہ جو گلوٹن فری ڈائٹ ہے یہ بہترین ڈائٹ ہے. یہ اگر آپ لیتے ہیں اس سے آپ کو جو ہے وہ باڈی کے اوپر اوور آل اثرات بہتر ہوتے ہیں اس کے. اس میں آپ کی باڈی جو ہے وہ دن بھر ایکٹیو بھی رہتی ہے. آپ کو جو عام روٹین میں ہم دیکھتے ہیں کہ سستی کا شکار ہے انسان, جہاں بیٹھتے ہیں اٹھنے کو دل نہیں چاہتا اور دل چاہتا ہے بیٹھے بیٹھے لیٹ جائیں. ہم بیٹھتے بھی لیٹے ہوئے ہیں نا, تو یہ ساری چیزوں سے نکلنے کے لیے بہترین ڈائٹ ہے. ڈائٹ کو تھوڑا چینج کرنا بڑا اہم ہے. ڈائٹ ہی انسان کی جو ہے وہ کہہ لیں کہ ایک پرہیز ہے, جیسے کہتے ہیں نا پرہیز علاج سے بہتر ہے. اگر ہم ڈائٹ کو پرہیز میں لے جائیں, ڈائٹ کو بہتر کر لیں, یا ڈائٹ ہم یہ سمجھ لیں کہ لینا کیا ہے, تو ہم بہترین جو ہے وہ اپنی جو لائف کو بہتر طریقے سے گزار سکتے ہیں. انٹیک کو بہتر کرنا, انٹیک ہمارا جو ہے وہ اگر ہم پانی پینا شروع کرتے ہیں تو ایک ہی وقت میں 3-4 گلاس پانی پی جاتے ہیں, یہ بھی غلط ہے. سب سے بڑی غلطی 3-4 گلاس پانی پی جانا. ایک وقت میں کھانا کھانے لگتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آخری کھانا ہے, اس کے بعد کھانا شاید ملنا نہیں ہے, یہ بھی بہت بڑی غلطی ہے. تو ہمیشہ آپ نے کوشش یہ کرنی کہ ہر چیز میں میانہ روی اختیار کرنی ہے. آپ نے اپنی باڈی کو جو ہے وہ صرف اس وقت کوئی بھی چیز دینی ہے جب آپ کا برداشت سے باہر ہو جائے. آپ کھانا بھی تب کھائیں جب شدید بھوک لگے. ہم وقت پہ کھانا کھاتے ہیں, ہم کھانا کھاتے ہیں کہ ٹائم ہو گیا, جسم نہیں مانگ رہا لیکن ہم کھا رہے ہیں. ہم پانی جو ہے وہ ایک تو عام لوگ تو پانی پیتے نہیں ہیں, اگر پیتے بھی ہیں تو کہنے پہ اگر پیتے ہیں تو ہم ایک وقت میں زیادہ پانی پی لیتے ہیں, اور پیاس جب لگتی ہے تو شدید پیاس لگتی ہے, اور ہم پانی اتنا پیتے ہیں کہ وہ لگتا ہے اس سے پیاس بجھ جائے گی, لیکن اس سے پیاس نہیں بجھتی, اس سے پیاس اور لگ جاتی ہے, کیونکہ ہم ایک برتن سے دوسرے برتن میں پانی ڈال دیتے ہیں, اتنا تیز پانی پیتے ہیں. اور ڈائٹ کے حوالے سے اگر بات کریں تو اس میں جو ہے وہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انسان کو زیادہ اس میں سبزیاں جو ہیں وہ اس کو استعمال کرنا, آپ کو گرین جو پتوں والی سبزیاں ہیں ان کا استعمال بڑھا دینا, یہ بڑا اہم ہے. اور خاص کر جو چقندر ہے اس کا استعمال بڑا اہم ہے. اگر دوپہر کے ٹائم یہ خواتین چقندر کا استعمال کر لیں تو چقندر جو ہے وہ آپ کی باڈی میں بلڈ کو بھی بڑھاتی ہے. اگر آپ آدھا چقندر اس سائز کا یا آپ چھوٹا سا پیس لے لیتے ہیں تو اس سے آپ کی باڈی میں جو ہے وہ جو بلڈ کی کمی ہے وہ پوری ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کے لیے کسی قسم کا جو ہے وہ آپ کو لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ جس سے بلڈ کے لیے کوئی جیسے لیتے ہیں آپ سیرپ لیتے ہیں بلڈ کے لیے, تو چقندر ایک نیچرل آپ کا وے ہے جو آپ کی باڈی کے اندر بلڈ بڑھاتا ہے. یہ دوپہر کے ٹائم ضرور لیں, اس کا فائدہ ہوتا ہے, شام کو نہیں, سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے. اور ڈائٹ کے حوالے سے آپ یوں کہہ لیں کہ جیسے جتنی آئرن کی چیزیں ہیں ان کا استعمال کرنا خواتین کے لیے بڑا اہم ہوتا ہے. شلجم ہیں ان کا استعمال آپ کر سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ ایپل ہے فروٹس میں,
ان کا استعمال ज़्यादा करें, एप्पल का इस्तेमाल ज़्यादा करें, चेरी है, इस तरह की चीज़ें आम जो मिलती हैं, अनार का इस्तेमाल करें. जिन चीज़ों में आयरन ज़्यादा हो वो चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं. आजकल जैसे मैंगो है, मैंगो में बहुत बेहतरीन आयरन है. और आपने कभी देखा ना कि आप एप्पल काट के रखें तो वो थोड़ी देर में ब्लैक होना शुरू हो जाता है, अब मैंगो काट के रखें ब्लैक होना शुरू हो जाता है. आयरन वाली चीज़ें होती हैं, आयरन की वजह से होता है ये. तो ये चीज़ें अगर इस्तेमाल की जाएँ तो इससे जो है वो आप इन चीज़ों से बच सकते हैं और इन चीज़ों का ट्रीटमेंट करना आसान हो सकता है. और दूसरी एक बहुत बड़ी वजह मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि ये चीज़ें मसाइल क्यों आ रहे हैं, मसाइल आने की वजह क्या है. जैसे आपने शुरू में बात की कि 15-16 साल की बच्चियों को भी ये इशू हो रहा है. योग तो ये कहता है कि जैसे ही ये सिस्टम एक्टिव हो तो शादी कर देना चाहिए, शादी होना ज़रूरी है. अगर शादी लेट होगी तो ये प्रॉब्लम साथ चलेगा, प्रॉब्लम बढ़ता जाएगा. वक्त से पहले जवानी जो है ख़वातीन की, उसकी बहुत बड़ी वजह वो इंजेक्शन वाला दूध है जो मैंने डिस्कस किया आपको, वो मेल हार्मोन्स हैं. एंड हार्मोनल आई थिंक ये बहुत सारी डिफरेंट और अशिया में भी मौजूद है. एंड ये बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, चाहे वो हम बल्कि ये भी बात कर लेते हैं कि कौन सी ऐसी फूड आइटम्स हैं, जिस तरह आपने दूध के हवाले से बात की, इसके अलावा और कौन से फूड आइटम्स हैं जो कि आजकल आम तौर पे आपको अवेलेबल मिल जाते हैं, जिनके कंजप्शन की वजह से ये बच्चियों में या इवन आई थिंक बच्चों में भी इस तरह के मसाइल सामने आ रहे हैं. बिल्कुल. एनर्जी ड्रिंक्स, जितने एनर्जी ड्रिंक्स हैं वो उसमें सारे मेल हार्मोन्स हैं. आपके मेल हार्मोन्स बढ़ेंगे जिसकी वजह से फिर आप वक्त से पहले जवान हो जाएंगे. वक्त से पहले. जैसे आप ये ब्रॉयलर को ले लें, ब्रॉयलर क्या होता है, 40 दिन में चूज़ा जो है वो बड़ा हो जाता है, जवान हो जाता है. वैसे आप आम रूटीन में चूज़े को पालन 40 दिन में वो चूज़ा ही रहता है, वो मुर्गी नहीं बनती. तो जब ये हार्मोन्स इस्तेमाल किए जाते हैं, इंजेक्शंस इस्तेमाल किए जाते हैं डिफरेंट फूड आइटम्स के लिए, चाहे वो हम मुर्गियों के हवाले से बात करें जिस तरह ब्रॉयलर की आपने बात की, या फिर हम बात करें दूध की, तो ये जब आप कंज्यूम करते हैं, जब हम ये चीज़ें खाते हैं, तो फिर इनका जो भी उनके ऊपर इस्तेमाल किया गया है, जो भी इंजेक्शंस उनको दिए गए, वो फिर हमारे ऊपर भी असरदार होते हैं. बिल्कुल असर करते हैं. जो इंजेक्शन उसको दिए गए हैं उसके असरात उन चीज़ों में आ गए हैं जो आप ले रहे हैं. आप उसका मीट ले रहे हैं या आप उसमें से मिल्क ले रहे हैं. अब जो हार्मोनल इम्बैलेंस उस चीज़ के अंदर हुआ है, जैसे दूध में जो गाय है उसका जो दूध इस्तेमाल किया गया है, या फिर जो ब्रॉयलर चिकन है उसके अंदर जो हार्मोनल इम्बैलेंस था, वो आप अननोइंगली अपने अंदर ट्रांसफर करते हैं. बिल्कुल ऐसा ही है. तो हार्मोनल इम्बैलेंस जो है वो इससे होता है, ख़ासकर जो चीज़ें ऐसी जिनमें इंजेक्शन या खाद या सब्जियों के जो खाद का इस्तेमाल जिन पे ज़्यादा होगा, फर्टिलाइजर्स का जो इस्तेमाल किया, तो उसमें उसकी वजह से फिर ये सारे प्रॉब्लम्स बढ़ते जा रहे हैं. वक्त से पहले जवानी शुरू हो रही है बच्चों में और बच्चियों दोनों में. अब एक और बहुत बड़ी एक ये लीडिंग कॉज भी है. बिल्कुल है, बिल्कुल है. अब इसमें एक और मैं बहुत बड़ी वजह डिस्कस करने लगा हूँ जो आम है कि जो जब चांद निकलता है ना, वो उस वक़्त पे ख़वातीन को बाहर फ़िज़ा में होना बड़ा अहम है. जब पुराना ज़माना था तो ख़वातीन या मर्द सब छत पे सोते थे, ये बंद घर नहीं थे, एसी का सिस्टम नहीं था, तो उस वक़्त ये मसाइल नहीं थे, ना बांझपन था, ना कोई ऐसी चीज़ें थी. क्योंकि आयुर्वेदा ये कहता है कि औरत का ताल्लुक़ चांद के साथ है, मर्द का ताल्लुक़ सूरज के साथ है. जो मर्द सूरज में निकलते हैं उनके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस नहीं होता. ख़वातीन चांद की रोशनी ले लेती हैं, उनके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस नहीं होता. तो अगर मैं ये तो नहीं कहता कि आप रात को छत पे सोना शुरू कर दें, मैं ये कहता हूँ कि जब चांद निकलता है तो उस टाइम वॉक पे ज़रूर जाएं. आप उस टाइम थोड़ा सा सेहन में ज़रूर बैठें, चांद को ज़रूर देखें, चांद की रोशनी को ज़रूर लें. जब तक चांद की रोशनी के साथ अटैचमेंट नहीं होगी ख़वातीन की, ये हार्मोनल इम्बैलेंस और ये PCOS और PCOD के ये मसाइल बढ़ते जाएंगे. हम चीज़ों को छोड़ नहीं सकते. मैं अब आपके लाइफस्टाइल को ये कहूँ कि आपने ब्रॉयलर नहीं खाना, तो ये हो नहीं सकता, ये पॉसिबल नहीं है ना. मैं आपको बोलूँ आपने दूध नहीं पीना, ये तो चीज़ें हमने पहले डिस्कस की कि इन चीज़ों से ये मसाइल आ रहे हैं. तो लेकिन इसका सोल्यूशन मैं बताऊँगा. अब हम सोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं. अगर आप चांद की तरफ आ जाएँ, चांद से आपकी अटैचमेंट होना शुरू हो जाए. इससे पहले कि हम आपसे सोल्यूशन लें, और एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि मैं हाईलाइट करना चाहूँगी कि किस पॉइंट पे आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, किस पॉइंट पे आपको डिफरेंट तरह के आप योगा का इस्तेमाल कर सकते हैं, डिफरेंट और ट्रीटमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं. लेकिन इससे पहले कि हम इस डिस्कशन की तरफ जाएँ, ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा.
वेलकम बैक सीरियल 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले आपको पता है कि आज हम PCOS एंड PCOD के हवाले से बात करें। डिफरेंट चीज़ों को हमने डिस्कस किया, जिसमें डाइट के हवाले से क्या चेंजेस आपको लाने की ज़रूरत है, कहाँ पर डिफरेंट तरह के जो इंजेक्शंस इस्तेमाल किए जाते हैं, चाहे वो दूध के हवाले से हो, ब्रॉयलर के हवाले से हो, चिकन के हवाले से हो, कितना इंपॉर्टेंट रोल वो प्ले करते हैं इन बीमारियों के साथ। यहाँ पर एक और चीज़ जो कि मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ, जहाँ पर एक तरफ हम योगा एज अ ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं, एज अ हीलिंग की बात करते हैं, वहीं पर यह भी ज़रूरी है कि एक सर्टन एक्सटेंट के बाद हो सकता है कि आपको शायद डॉक्टर के पास जाना पड़े, फिजिशियन की राय आपको लेनी पड़े। और बिल्कुल भी हमारे आज के सेगमेंट का ये मकसद नहीं है कि डॉक्टर के पास ना जाया जाए। जहाँ पर एक तरफ आप खुद कोशिश ज़रूर करें अपने आप को हेल्दी रखने की, कोशिश करें कि प्रिकॉशनरी मेयर्स लें ताकि इस तरह की बीमारियां हो ही ना। लेकिन अगर आप डायग्नोज हो जाते हैं, उसके बाद क्या करना है इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। मैं ये ज़रूर चाहती हूँ कि हम ये क्लैरिफाई कर दें कि कौन सा पॉइंट का होगा जिसके बाद आपको डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी होगा। बहन, डॉक्टर से रजू तो हर हाल में करना है। अच्छा, आप चाहे योग कर भी रहे हैं, तो डॉक्टर आप की योगा भी जो साथ-साथ डॉक्टर करते की अहमियत को ये मतलब हम कम नहीं कर सकते। कम नहीं हम कर सकते। हाँ, डॉक्टर के साथ तो ताल्लुक आपका हर हाल में, हर चीज़ के साथ आपने उससे पूछना है, डायग्नोज कराना है। हम आपको एक तरीका बता रहे हैं कि जिससे आप बेहतरी की तरफ आ सकते हैं, लेकिन ऐसा तरीका नहीं है कि आप डॉक्टर को छोड़ दें। योगी कभी ये नहीं कहेगा कि आप डॉक्टर को छोड़ दें। डॉक्टर के साथ आपका राब्ता रहना बड़ा अहम है, क्योंकि जिस्म के जैसे एनाटॉमी की हमने बात की, फिजियोलॉजी की बात की, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा गहरे ताल्लुक हैं डॉक्टर के साथ। डॉक्टर इसको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझता है, और आपके जो टेस्ट हैं वो डॉक्टर आपको, जैसे ब्लड टेस्ट हैं और बहुत सारे टेस्ट करवा के आपको ज़्यादा अच्छा डायग्नोज कर सकता है। क्योंकि योगी जो है वो टेस्ट के बारे में तो नहीं जानता कि टेस्ट कौन से करवाने हैं आपने, तो इसलिए डॉक्टर से रजू करना बहुत ज़रूरी है। हम आपको उसके हवाले से, अगर आपको डॉक्टर भी आपको लाजमी ये कहेंगे कि आप किसी ना किसी एक्सरसाइज वाले से रब्ता करें, क्योंकि जितनी डॉक्टर्स हैं, क्योंकि मेरे साथ बहुत सारी डॉक्टर्स का भी काम चल रहा है, हम काम मिल के करते हैं, तो हमारा ये जो है ना वो होता है कि जब डॉक्टर्स के पास कोई भी पेशेंट आती हैं तो वो कहते हैं कि सबसे पहले तो जो है वो आपको ये प्रॉब्लम है, ये डायग्नोज हो गया। अब इसके लिए आपको मेडिसिन के साथ एक्सरसाइज भी करना बड़ी ज़रूरी है, और एक्सरसाइज से फ़ायदा ज़्यादा होता है मेडिसिन की निस्बत। मेडिसिन आपको लेनी है, लेकिन आपने एक्सरसाइज इसलिए करनी कि आपके टॉक्सिन्स खारिज हों। आपके जिस्म से अंदर से टॉक्सिन्स खारिज करने के लिए, ब्लड फ्लो को बेहतर करने के लिए आपको मैं पोजेस अभी डिस्कस करूंगा। अगर आप वो पोजेस करना शुरू कर दें तो उससे जो है वो लाजमी तौर पर, अगर आप मेडिसिन साथ लें और साथ वो पोजेस करें, तो आपको जो है वो डबल फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा। आप जल्दी रिकवर कर लेंगे उसमें। जैसे हमने अभी चांद की बात की थी, बंद घरों में रहने की वजह से जो हमारे डिस्टर्ब हो रहा है, तो अभी हम पोजेस की तरफ आते हैं। सबसे पहले मैं ब्रीदिंग्स करता हूँ। कुछ ब्रीदिंग ऐसी हैं, जैसे हम क्रिया की तरफ आएंगे। अभी पहले ब्रीदिंग से पहले क्रिया करेंगे, ब्रीदिंग बाद में करेंगे। क्रिया का मतलब होता है सफाई का तरीका। जब गंद कहीं पे भी हो तो वहाँ सफाई की जाती है। तो सिस्ट जो अगर आपके बन गए हैं, आपके अंदर रसोलियाँ बन गई, तो उनको साफ करने के लिए क्रिया करना पड़ेगा। अक्सर लोग इसको ब्रीदिंग समझते हैं, ब्रीदिंग नहीं है, ये क्रिया है। इसका नाम है कपाल भाती। कपाल भाती, कपाल कहते हैं माथे को, और भाती कहते हैं रौनक को, चेहरे की रौनक। इससे एक्ने भी आपकी जो है वो ख़त्म होगी, चेहरा आपका स्किन शाइन करेगी इससे। और इसका बहुत बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपके जो ओवरीज के अंदर सिस्ट हैं, ये उनको ख़त्म करते हैं। अब करना ये है कि आप ऐसे बैठ जाएं, चाहे चेयर पे बैठ जाएं। आपने करना ये है कि सांस, पेट को ढीला छोड़ देना, और झटके से सांस को निकालते हुए पेट को खींचना है। अगर शुरू में ये करना आसान नहीं है तो आप हाथों के ज़रिए भी कर सकते हैं। ऐसे हाथ रखें और पेट दबाएं, सांस निकालें। और कितनी दफा इसको रिपीट करें? ये 1 मिनट करें और 1 मिनट रेस्ट करें, मसलसल ना करें। अगर शुरू में आपका स्टेमिना आधे मिनट का तो आधा मिनट कर लें। आप जितना इसको करेंगे, इससे आपके जिस्म के अंदर से टॉक्सिन्स खारिज होना शुरू हो जाएंगे। और जितने जहाँ पे ब्लॉकेज है, जैसे सिस्ट है, ब्लॉकेज है, ये ब्लॉकेज को खत्म करता है। 1 मिनट करें, 1 मिनट रेस्ट, 1 मिनट करें, 1 मिनट रेस्ट। इस तरह आप शुरू में 5 मिनट्स कर लें और आहिस्ता आहिस्ता आप इसको आधे घंटे तक लेके जाएं। और क्या ये डेली बेसिस या डेली बेसिस पे करें, क्योंकि ये क्रिया है। ये आपकी सफाई का ये करना उस टाइम है जब ये प्रॉब्लम है। वैसे आम रूटीन में अक्सर लोग पेट कम करने के लिए भी करते हैं, इसको नहीं करना चाहिए। ये क्रिया है।
یہ اگر آپ کو بلاکیج ہے کسی قسم کی، آپ نروس سسٹم پہ بلاکیج ہے، فالج ہے، یا آپ کو ہارٹ کی بلاکیج ہے تو یہ فائدہ مند ہے. اگر آپ کو سسٹ ہے تو یہ فائدہ مند ہے. یہ کریا ہے، یہ صفائی کرتا ہے جسم کی، اندر کسی بھی قسم کی اور آج گندگی آ کیونکہ گئی. ہم اسپیسیفکلی میں یہ بھی بتاتے چلو پی سی او ایس اینڈ پی سی او ڈی کی بات کریں تو اسپیسیفکلی جن لوگوں کو ڈائگنوز ہو چکے ہیں، اندازن نہیں بٹ ایکچولی میں ڈائگنوز ہو چکے ہیں ان بیماریوں سے، اور آپ کوئی نہ کوئی ٹریٹمنٹ ڈاکٹر سے لے رہے ہیں، اس کے ساتھ آپ ان چیزوں کو کیری آؤٹ کر سکتے ہیں اپنی صحت کو بہتر کرنے کے لیے. اور جس طرح یوگی نعیم نے کہا کہ اگر آپ کسی طرح کی کوئی بیماری نہیں ہے، آپ کو ڈائگنوز نہیں ہوئے ہیں، آپ ابھی شک ہے، صرف سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہو سکتا ہے، ابھی پتہ نہیں چلا ہے آپ کو کنفرم، تب بھی بالکل بھی آپ نے یہ نہیں ٹرائی کرنا. یہ نہیں کرنا. اچھا، اس کا ٹائم یہ ہوگا کہ یہ سورج غروب ہونے سے پہلے کیا جائے اگر پرابلم ہے ابھی. اگر سورج غروب ہونے کے بعد کریں گے تو نیند نہیں آئے گی، نیند ڈسٹرب ہو جائے گی، کیونکہ یہ آپ کو جگانے کے لیے کرتا ہے، یہ جگاتا ہے، یہ آپ کو خشک کرتا ہے اندر سے، صاف کرتا ہے. تو یہ آپ نے کرنا ہے صبح کے ٹائم، ارلی مارننگ کر لیں تو بیسٹ ہے. 1 منٹ کریں، 1 منٹ چھوڑ دیں. اچھا، اب ہم کرتے ہیں اگنی سر. اگنی سر اس سے اگلی فارم ہے. وہ سسٹ کے حوالے سے، جن کو سسٹ کا پرابلم ہے، وہ بہت ہی بہترین ہے. اگر آپ سمجھ جائیں، سانس نکال دیں گے، خالی کرنے کے بعد اپنے پیٹ کو پانچ سے 6 دفعہ یا 10 دفعہ آپ پیٹ کو اندر باہر سپیڈ سے ہلائیں گے، سانس نکال کے. اور یہ کتنی ٹائم؟ اگر کیمرہ میرے پیٹ پہ لیں تو زیادہ لوگوں کو اس میں سمجھ آ سکتی ہے. بالکل جی، آپ نظر آ رہے ہیں. جی جی، پیٹ آپ کا جو ہے وہ اتنی تیزی سے حرکت ہونی چاہیے، سانس نکلا ہوا ہے. یہ بھی صبح ارلی مارننگ کریں. یہ کم سے کم اس کے 5 سیٹ کریں، 5 دفعہ سانس نکالیں. اور پھر یہ، اور اس کے ساتھ بٹر فلائی پوز کریں. اس سے پہلے کہ ہم بٹر فلائی پوز کی طرف جائیں، ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے، بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم جی، کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں عائشہ مہتاب بات لکھیانہ سے. بالکل جی، بتائیں، کچھ پوچھنا چاہیں گی یا کچھ شیئر کرنا چاہیں گی؟ یہ میری مما کی نا کمر میں بہت پین رہتی ہے، مطلب وہ لیٹتی ہیں تو ان سے لیٹا نہیں جاتا. ٹھیک ہو گیا جی. کمر کی درد کی بات کریں، رائٹ؟ اور اپنی ایج بھی ضرور بتا دیجیے گا پیشنٹ کی. مما کی ایج 28 29 اتنی ہے. تو مطلب وہ جب بھی لیٹتی ہیں مجھے کمر میں کنوں میں بہت پین رہتا ہے. بالکل جی. اور بالکل جی، بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. اور جس طرح سے آپ نے ہمارے کالر کی بات سنی، بیک پین کے حوالے سے انہوں نے بات کی اور ڈفرینٹ جوڑوں کی درد کی بھی انہوں نے جی، بیک پین پہ لیفٹ ہینڈ کے یہ وی شیپ بنا لیں، 2 فنگرز ایک سائڈ پہ، 2 ایک سائڈ پہ. یہ درمیان میں جو گوشت بچا ہے اس کو دبانا ہے. یہ بالکل آخر میں جو انگلیوں کے درمیان میں جو گوشت ہے، اس کو آپ نے ایسے اپنے ہی ہاتھ سے دبا لیں یا کوئی دبا دے، ناخن نہ لگے ورنہ زخم ہو جائے گا. اس کو ایسے دبائیں 5 سے 6 منٹ یا 10 منٹ تک اس کو دباتے رہیں. اس سے زیادہ نہ دبائیں تاکہ پھر زخم نہ ہو جائے. یہاں پر 5-10 منٹ دبائیں، اس سے جو ہے فوراً ریلیف آئے گا. اور بیڈ پہ لیٹے ہوئے ایک لیگ کو فولڈ کریں ایسے اپنی طرف، اور پھر دوسری کو، اور اس طرح پھر دونوں کٹھی، اور پھر بعد میں ٹوسٹ کریں. دونوں ٹانگیں ایک سائڈ پہ لے جائیں اور ایک سائڈ پہ دیکھیں. بازو ایسے کھول لیں شولڈر لیول پہ، اور پھر دوسری طرف دیکھتے ہوئے لیگس اپنی فولڈ کیے ہوئے دوسری سائڈ پہ لے جائیں. اس طرح باڈی کمر کو ٹوسٹ کریں. اس سے جو ہے بیک بون بہتر ہوگی. اور جو جوائنٹس پین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو اس میں یوگ میں ایک پین کلر بھی ہے، اس کو وایو مدرا کہتے ہیں. کیونکہ باڈی کے اندر پین آتی ہے گیسز کے بڑھ جانے سے. جوائنٹ پین، جو جوائنٹس پین، خاص کر جو جوائنٹس کے اندر گیسز بڑھ جاتے ہیں، 84 ٹائپ کی گیسز باڈی کے اندر موجود ہیں جو مختلف جوائنٹس میں پائی جاتی ہیں، باڈی کے آرگنز کے ساتھ اٹیچ ہیں. تو اس حوالے سے وایو مدرا جو ہے وہ پہلی انگلی کو فولڈ کر لیں اور ہلکا سا پکڑ لیں. یہ 10 منٹ کے لیے دن میں 2 دفعہ 3 دفعہ بنا لیا کریں تو اس سے باڈی کے اندر سے دردیں ختم ہو جاتی ہیں، جوائنٹس پین ختم ہو جاتے ہیں اس سے. یہ وایو مدرا بہترین ہے. یہ گیسز کا خرچ کرتا ہے جوائنٹس کے اندر. جو آرتھرائٹس کے یا گنٹھیا کے پیشنٹ ہیں ان کے لیے بہت بیسٹ ہے. یہ آپ اس کو صرف ایسے ہلکا سا پکڑ لیں، زور نہیں لگانا. تو جیسے ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں تو اس میں ہم پوزز کی طرف آتے ہیں. اگنی سر سمجھ کے ہوں گے کہ سانس نکال کے پیٹ کو حرکت دینی بار بار. اب کچھ پوزز بٹر فلائی ہے، آپ بیٹھ کے بٹر فلائی کر سکتے ہیں. آپ بٹر فلائی کے نام سے سرچ کر لیجئے. دونوں پیروں کو جوڑ کے اپنے گھٹنوں کو سائڈوں پہ ہلاتے ہیں. اور اگر آپ لیٹ کے
سیدھا لیٹ کے اپنی ٹانگوں کو اوپر دیوار کے سہارے روک لیں, آپ کے ہپس جو ہیں وہ دیوار کے ساتھ لگ جائیں اور ٹانگیں سیدھی 90 ڈگری پہ دیوار کے ساتھ آ جائیں, یہ یعنی کہ ایل شیپ, اور اسی پوزیشن میں پھر بٹر فلائی پہ آ جائیں. ہپس آپ کی دیوار کے ساتھ ہیں اور بٹر فلائی پہ اس پوزیشن میں رکیں اور اپنے گھٹنوں کو دیوار کی طرف ٹچ کرنے کی کوشش کریں. یہ بہترین ایکسرسائز ہے اس کے لیے پی سی او ایس میں. اور اس کے علاوہ جو تیسری ایکسرسائز ہے وہ ہے ریبٹ پوز, سسنگ آسن. سسنگ سرچ کر لیں یا ریبٹ پوز کے نام سے سرچ کر لیں. ریبٹ پوز بہترین مانا جاتا ہے اووریز کی جو بلڈ فلو کے لیے. اگر اووریز کی طرف آپ نے بلڈ فلو کو بہتر کرنا ہے, سسٹ آپ نے ختم کرنی ہے, تو ریبٹ پوز لازمی کریں. کم سے کم جو ہے وہ 5 دفعہ لازمی کریں, دن میں 1 دفعہ, 5 دفعہ ایک وقت میں کرنا ہے آپ نے. بالکل. اور اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں, بریک کا وقت ہو رہا ہے, تو بالکل چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, کہیں میں جائے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. سیریہ ٹائم میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آج پی سی او ایس اینڈ پی سی او ڈی کے حوالے سے بات کریں, ڈفرنٹ سمٹمز, ٹریٹمنٹ کی ہم نے بات کی. آف کورس ایک چیز جو کہ میں ایک دفعہ پھر ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ چاہے ساتھ ساتھ یوگا ضرور کریں ایز اے سینس آف ریلیف, ہیلنگ کے طور پہ بھی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ڈاکٹر کی ایڈوائز لینا مت بھولیں. اگر آپ ان دونوں میں سے کسی بھی ڈیزیز سے ڈائگنوز ہو چکے ہیں تو لازمی طور پہ ساتھ ساتھ ڈاکٹر کی رائے ضرور لیتے رہیں. اور جو ٹپس اینڈ ٹرکس آج کے شو میں یوگی نعیم آپ کو دے رہے ہیں, جس سے آپ اوور آل اپنی ہیلنگ پروسیس کو فاسٹ کر سکتے ہیں. اپنے مینٹلی اگر آپ اسٹریسڈ ہو رہے ہیں اس بارے میں, یا فزیکلی آپ کو اسٹریسڈ محسوس ہو رہا ہے ٹریٹمنٹ کے بارے میں یا اوور آل ڈائگنوسس کے حوالے سے, تو آپ ڈیفینیٹلی ان ٹیکنیکس کا استعمال کرتے ہوئے اپنے آپ کو جلد از جلد بہتر کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. کیونکہ نعیم, بریک میں جانے سے پہلے آپ نے کچھ پوزز کے بارے میں بات کی, جس میں آف کورس بٹر فلائی پوز بھی شامل ہے, اس کے علاوہ ریبٹ پوز کی آپ نے بات کی. اس کے علاوہ بھی کیا کوئی پوزز ہیں جو کہ کیے جا سکتے ہیں؟ بالکل جی, مل آسن کے نام سے ایک پوز ہے, مل آسن, MALASAN. مل آسن جو ہے یہ بہترین مانا جاتا ہے اووریز کی طرف بلڈ فلو کے لیے, اور پی سی او ایس میں بہت زیادہ فائدہ مند ہے. مل آسن جو ہے وہ جیسے ہم بیٹھتے ہیں نا, پاؤں کے بل بیٹھتے ہیں, اس پوزیشن میں ہوتا ہے کہ اپنے پیروں پہ بیٹھ جاتے ہیں اور لیکن گھٹنے اس میں باہر کی طرف کھول لیتے ہیں. یہ بھی ایک کہہ لیں کہ جیسے ہم بٹر فلائی نیچے زمین پہ بیٹھ کے کرتے ہیں, لیکن یہ اب پیروں پہ بیٹھ کے آپ نے بٹر فلائی کی پوزیشن میں آنا ہے. مل آسن جو ہے وہ بہترین مانا جاتا ہے کہ اگر آپ مل آسن کرتے ہیں تو اس سے آپ کا کنسیو کرنا بھی آسان ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ اسی پوزیشن میں مل آسن میں بیٹھے بیٹھے اگر آپ دونوں ہاتھوں کو اپنے آگے کی طرف بڑھائیں, پیروں کے بل بیٹھے ہوئے ہیں اور ہاتھوں کو آگے کی طرف کھینچیں, جتنا کھینچ سکتے ہیں, تو یہ بیسٹ مانا جاتا ہے. اور یوگ یہ کہتا ہے کہ اگر یہ پھلدار درخت کے قریب کیا جائے, جو درخت پھلدار ہو, درخت کے قریب بیٹھ کے کیا جائے, تو اس سے کنسیو کرنا اور آسان ہو جاتا ہے. اور پھلدار درخت کے قریب یوگ یہ کہتا ہے کہ جو جس کی افزائش نسل چل رہی ہے, آپ وہاں اس کے قریب بیٹھ کے اس پوزز کو کریں تو ان پوزز کے فائدے زیادہ ہوتے ہیں. اور اس پہ سائنس جو ہے وہ آف کورس انرجی کے حوالے سے, انرجی کے وہ بریدنگ آپ کریں نا, انہیل ایکزیل, تو وہ آپ کے اندر وہی آپ انرجی, جو درخت آپ کو انرجی دے رہا ہے, آکسیجن جو دے رہا ہے, تو اس کے افیکٹ آئیں گے. تو پھلدار درختوں کے پاس بیٹھنا یہ زیادہ اہم ہوگا اس وقت. اب کیونکہ ہارمونل امبیلنس ہے تو اس میں مدراز کی طرف بھی آتے ہیں. ایک سربی مدرا ہے, سربی مدرا اگر کیا جائے تو یہ پی سی او ایس میں بہت کمال کا افیکٹ لے کے آتا ہے. اور جن کے غیر ضروری بال نکلنا شروع ہوتے ہیں چہرے پر, یہ اس کے لیے بہترین مدرا مانا جاتا ہے. کرنا یہ ہے کہ آپ نے اس کو کراس میں یوں ٹچ کرنا ہے, یہ انگلیاں کراس, دو کو کراس کرنا ہے آپ نے, جیسے یہ اور یہ, اور ایسے. شہادت کی انگلی کو آپ نے بڑی انگلی کے ساتھ جوڑا اور دوسری بھی شہادت کی انگلی کو بڑی انگلی کے ساتھ جوڑا, اور رنگ فنگر کو چھوٹی انگلی کے ساتھ, اس طرح دوسری بھی رنگ فنگر کو چھوٹی انگلی کے ساتھ, اور یوں اگر بنا لیا جائے تو یہ آپ کا سربی مدرا بن جاتا ہے. سربی مدرا آپ کے ہارمونز کو بیلنس کرتا ہے. خواتین کے لیے خاص کر یہ بڑا اہم ہے, اور کم سے کم اس کو 5 منٹ ضرور بنائیں دن میں, اور 3-4 دفعہ کر سکتے ہیں. اگر 5 منٹ کر رہے ہیں, اگر 15 منٹ کر رہے ہیں تو پھر دن میں 3 دفعہ کریں, اس سے زیادہ نہ کریں. پھر یاد رکھیے گا اس کو کرنا یہ ہے کہ کراس میں کرنا ہے, یہ شہادت کی انگلی بڑی انگلی کے ساتھ, اور یہ دوسرے ہاتھ کی بڑی انگلی شہادت کی انگلی کے ساتھ, اس طرح چھوٹی انگلی جو ہے رنگ فنگر کے ساتھ, اور دوسری ایسے آپس میں کراس میں یہ ٹچ کر لیں گے. زور نہیں لگانا, صرف ٹچ کرنا ہے. تو یہ بہترین مدرا مانا جاتا ہے اگر آپ اس میں کرتے ہیں. اور ہارمونز کو بیلنس کرنے کے لیے ایک اور مدرا ہے جس کو ہم شنک مدرا کہتے ہیں. شنک مدرا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ لیفٹ ہینڈ کے انگوٹھے کو جو ہے وہ پکڑ لیں رائٹ ہینڈ میں, اور
लेफ्ट हैंड की दरमियान की 2 उंगलियां राइट हैंड के थंब के साथ टच कर लें। अच्छा, ये शंख मुद्रा जो है ये खासकर ग्लैंड्स के लिए भी किया जाता है, हार्मोन्स को बैलेंस भी करता है और ये आवाज़ को सुरीला भी करता है। जिनकी आवाज़ भारी हो जाती है या बहुत बारीक हो जाती है, अक्सर लोगों की आवाज़ बहुत बारीक हो जाती है, वो हार्मोन्स की वजह से होती है, और अक्सर लोगों की आवाज़ बहुत भारी हो जाती है, तो दोनों में फ़ायदेमंद है। ये आवाज़ को सुरीला करता है, ये सुर को बेहतर करता है। तो ख़ासकर जो गाने के शौकीन हैं, गुलकार बनना चाहते हैं, तो उनके लिए बड़ा फ़ायदेमंद है और ये हार्मोन्स को बैलेंस करता है। तो ये वाला मुद्रा, शंख मुद्रा ज़रूर किया जाए। इसके अलावा जो है वो हम यूँ कर सकते हैं कि ब्रीदिंग की तरफ हम आते हैं। जैसे हमने ब्रीदिंग की बात की थी, अगर हम सांस को निकालते वक्त टाइम डबल कर लें या ट्रिपल कर लें तो उससे हमारे हार्मोन्स बैलेंस होते हैं। जैसे आपने फ़र्ज़ करें 1 सेकंड में सांस लिया है, 1 सेकंड में आपने इनहेल किया है, तो आप 2 सेकंड या 3 सेकंड में एक्सहेल करें। निकलने का वक्त आपका डबल ट्रिपल हो जाए तो उससे आपके हार्मोन्स बैलेंस होना शुरू हो जाते हैं। बहुत आसान है उससे। अच्छा, ये जो सांस की मैं टेक्निक बता रहा हूँ, इससे बहुत सारे प्रॉब्लम ख़त्म होते हैं। इससे वेट भी लूज होता है अगर सांस निकालने में आप डबल वक्त ट्रिपल वक्त कर लें। इससे आपकी नींद बेहतर हो जाती है और इससे आपका हाई ब्लड प्रेशर, जो बहुत हाइपरटेंशन का शिकार रहते हैं लोग, वो इससे बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। सांस को हमेशा निकालते वक्त कंट्रोल करें। योग ये कहता है कि सांस को निकालते वक्त पूरा अवेयर हो जाएं, अवेयरनेस के साथ एक्सहेल करें। जितना अवेयरनेस के साथ एक्सहेल करेंगे और अपनी कंट्रोल से एक्सहेल करेंगे, मेंटली इन्वॉल्वमेंट के साथ आप एक्सहेल करेंगे, उतने ही आपके अंदर जो फंक्शन है वो और ज़्यादा बेहतर शुरू हो जाएंगे काम करना। आपके ऑर्गन्स बेहतरी से काम करना शुरू हो जाएंगे। आपके ऑर्गन्स में जो है वो दिमाग के साथ अटैचमेंट शुरू हो जाएगी, और दिमाग की बॉडी के साथ अटैचमेंट बड़ी अहम है। जो हम बात कर रहे थे कि हम पास्ट और फ्यूचर में लाइफ गुजारते हैं, लम्हा मौजूद में नहीं रहते। जहाँ फिजिकली बैठे हैं वहाँ हम मेंटली मौजूद नहीं होते। तो ये मेंटली मौजूद करने की भी बेहतरीन टेक्निक है कि आप सांस निकालते वक्त पूरी तवज्जो से सांस निकालें, और सांस जब लें तो आपका पेट बाहर की तरफ निकले और सांस निकालें तो पेट अंदर की तरफ दबे। ये अगर ब्रीदिंग आप कर लें तो इससे आपके हार्मोनल बैलेंस आपका जो होना आसान हो जाएगा। एंड योगिनी, आई थिंक हमने बहुत ही अच्छे तरीके से इस टॉपिक को कवर कर पाए हैं। हम डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में बात की, ट्रीटमेंट्स के बारे से बात की, डॉक्टर के पास जाना भी ज़रूरी है, लेकिन अपने आप को हेल्दी रखना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। किस तरह से आप डिफरेंट पोजेस का इस्तेमाल करते हुए, योगा का इस्तेमाल करते हुए, अपनी किसी भी स्पेशली क्योंकि आज हमारा टॉपिक पीसीओएस एंड पीसीओडी के हवाले से, किस तरह से आप अपने आप को ओवरऑल हेल्दी रख सकते हैं, ट्रीटमेंट को लेकर ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हो सकते हैं चीज़ों को। इसके अलावा योगिनी, मैं ये भी आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी, योगा को लेकर जिस तरह आप बिगनिंग में बात कर रहे थे कि फैसलाबाद शहर में एक्सपैंड करने का आपका प्लान है, और ज़्यादा जगहों पे और ज़्यादा पार्क्स के अंदर मॉर्निंग में ये रूटीन करवाई जाएगी, इस हवाले से और क्या प्लान हैं? बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है ये। इसका हमने जो पार्क्स के अंदर शुरू करना है, हम तो इसको कोई चार्जेस नहीं, अभी डी ग्राउंड में हमारा कोई 7 साल से ये प्रोग्राम चल रहा है और वहाँ पे कुछ 100 लोग हमारे पास जो है वो इसको फ़ायदा ले रहे हैं और बहुत सारे लोग इसको लेना चाह रहे हैं। तो अभी हम जो है वो फैसलाबाद के तमाम पार्क्स में जो है वो इसको करने वाले हैं आने वाले दिनों में। तो जो लोग मुझसे मिलना चाहें वो डी ग्राउंड में मुझसे मिल सकते हैं। मैं हर बुध वाले दिन डी ग्राउंड में होता हूँ। हर बुध को मैं डी ग्राउंड में सुबह 6 बजे वहाँ मौजूद होता हूँ पार्क के अंदर। तो हम इसको और बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। और योग के हवाले से मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि योग को बाकायदा सीखें। योग एक पूरा इल्म है, इल्मुल सेहत है। इसको इल्मुल सेहत के नाम से आप इसको सीखें। योग बाकायदा तौर पर आपको ट्रीटमेंट करना सिखाता है। हाँ, अगर आप किताबें पढ़ना चाहेंगे योग के हवाले से उर्दू ज़बान में, तो उसका कोई फ़ायदा इसलिए नहीं होगा क्योंकि वो सारी ट्रांसलेट हैं। ट्रांसलेटर कभी भी जो है वो नॉलेज के बारे में नहीं जानता होता, तो उसको नहीं पता कि इसको कैसे ट्रांसलेट करना है, ये क्या चीज़ क्या है, इसको लिखना है या नहीं लिखना। वो नॉलेज नहीं है, वो इल्म, वो आपको मालूमात हैं। तो ट्रांसलेटरों से बचें। ट्रांसलेटर जितने भी हैं, आप किसी ना किसी माहिर उस्ताद से जो बाकायदा सर्टिफाइड हो उससे आप योग सीखें। आपको ज़िंदगी में बहुत फ़ायदा होगा। आपकी ज़िंदगी में जितने आपके मामलात सेहत के हवाले से हैं वो बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएंगे। हम सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हम ये कहते हैं कि ये दुनिया का सबसे आम सा काम है, ये कोई मसला ही नहीं है। ग्राउंड में जाएंगे या जिम में जाएंगे या किसी भी जगह जाएंगे तो बगैर ट्रेनर के हम एक्सरसाइज कर लेंगे, ये तो सीखने का काम ही नहीं है। हालांकि इसकी निस्बत हम जब कोई भी अपनी इलेक्ट्रॉनिक सी चीज़ है उसके लिए बड़ा अच्छा मैकेनिक ढूंढते हैं। तो कोई अच्छा मैकेनिक हो तो हम उसको दिखाएँ ताकि ख़राब ना हो जाए। और ये जो मशीन है ये दुनिया की सबसे आला मशीन है, सबसे इम्पोर्टेंट मशीन, ठीक है ना। तो इसके लिए हम जो है वो किसी ट्रेनर के साथ जुड़ना या ट्रेनर से सीखना पसंद नहीं करते। अच्छा, योगा में कितना इम्पोर्टेंट है सही ट्रेनर होना? योगा में
100% جو ہے وہ ایکچوئل جو آپ کی ٹریننگ ہے، اگر آپ کا پراپر ٹرینر نہیں ہے تو اس کا بجائے فائدے کے نقصان ہو جائے گا. اکثر لوگ میں جانتا ہوں جو سوسائڈ کی طرف چلے گئے یوگا کرنے کی وجہ سے. میرے پاس تو کیسز آتے ہیں، میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کو سائیکوسمیٹک پرابلمز ہو گئے یوگا کرنے کی وجہ سے. یوگا کرنے کی وجہ سے کہ ہم نے یوگا کیا تو ہمیں جو ہے وہ اب رات بھر نیند نہیں آتی، ہم نے یوگا کیا تو ہمیں اب ڈراؤنے خواب آتے ہیں، ہم نے یوگا کیا تو ہمیں لگتا ہے جیسے ہمارے پیچھے کچھ چلتا ہوا آ رہا ہے، جو شیزوفرینیا کے پیشنٹ ہوتے ہیں. تو یہ سارے بغیر گائیڈ لائن کے یوگا کرنے والے لوگ ہیں، کتابوں سے یوگا کرنے والے لوگ ہیں، یوٹیوب سے یوگا کرنے والے لوگ ہیں. میرے پاس بہت سارے بے شمار، اگر آپ چاہیں تو میں شو میں لا سکتا ہوں، ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ یوگا کرنے کے بعد بجائے فائدے کے نقصان کی طرف چلے گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی دنیا کا علم اگر آپ کسی عالم کے پاس نہیں جائیں گے، اس عالم کے پاس، اس علم کا ایکسپرٹ کے پاس نہیں جائیں گے تو آپ اس میں بجائے فائدے کے نقصان کی طرف جائیں گے. اس نالج کو آپ صحیح طرح سے نہ اپلائی کر پائیں گے، نہ اپنے فائدے کے لیے استعمال کر پائیں گے. جیسے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اسپیشلی اگر آپ یوگا کرنے کا سوچ رہے ہیں اور کسی بھی طرح سے آپ فالو کرنا چاہتے ہیں، ایکسپرٹ کی ایڈوائس ضرور لیں. بغیر ایکسپرٹ ایڈوائس کے کبھی بھی کسی طرح کی چیز کو مت کنٹینیو کریں، مت پرسیو کریں. اور یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے آئی تھنک یہاں پر مینشن کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں اوور آل، ہم نے ڈفرینٹ ایسپیکٹس کے بارے میں آج بات کی ہے. اگر آپ ہماری آڈینس کو کچھ کہنا چاہیں. میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ اگر ہم زندگی کو خوشگوار گزارنا چاہتے ہیں، خوشی کی تلاش میں انسان پریشان ہے، خوشگوار زندگی کو گزارنا چاہتے ہیں تو چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو سیلیبریٹ کیا کریں. ہم بڑی خوشیوں کے انتظار میں پریشان ہیں، ہم بڑی خوشیوں کے انتظار میں رہتے ہیں. اگر ہم چھوٹی سی خوشی کوئی ہو تو اس کو سیلیبریٹ نہیں کریں گے تو ہم کبھی بھی زندگی میں خوشحال نہیں ہو سکتے. اور خوشحال لفظ بہت خوبصورت ہے، جو حال میں رہتا ہے وہ خوش ہے. جس حال میں بھی ہے وہ خوش رہے گا، حال میں اگر آ جائے، مینٹلی حال میں آ جائے تو خوشحال لفظ ہی بڑا پیارا ہے کہ جو حال کے ساتھ جڑ جائیں گے وہ خوش ہیں، جو ماضی اور فیوچر میں رہیں گے وہ خوش نہیں ہو سکتے، وہ نہ خوش رہیں گے. ماضی کو تبدیل کوئی نہیں کر سکتا اور جو آنے والا کل ہے وہ جڑا ہے آپ کے پریزنٹ کے ساتھ. اگر آپ نے پریزنٹ میں کام نہ کیا تو آنے والا کل بھی آپ کا پریشانی. دل تو نہیں کرتا، یوگی نے اتنی اچھی باتیں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میرا دل نہیں کرتا کہ ہم شو کا وقت جو ہے وہ ختم ہو. آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. آج آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، ہماری آڈینس کے لیے وقت نکالا. یہاں پہ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.